بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنا عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم تو برائے بندگی ہے یاد رکھ تو برائے بندگی ہے یاد رکھ بحر سر افگندگی ہے یاد رکھ ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ چند روزہ زندگی ہے یاد رکھ ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے تو نے منصب بھی اگر پایا تو کیا عہدہ تو نے منصب بھی اگر پایا تو کیا گنج سیم و زر سونے چاندی کا خزانہ گنج سیم و زر بھی ہاتھ آیا تو کیا قصر عالی شان بھی بنوایا تو کیا دبدبا بھی اپنا دکھلایا تو کیا ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے قیصر و اسکندر و جم چل بسے زال اور سہراب اور رستم چل بسے کیسے کیسے شعر و ضیغم چل بسے سب دکھا کر اپنا دم خم چل بسے ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے کچھ ہاں اے بے خبر ہونے کو ہے تابک غفلت سحر ہونے کو ہے باندھ لے توشہ سفر ہونے کو ہے ختم ہر فرد بشر ہونے کو ہے ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے دفعتن سر پر جو آ پہنچے اجل پھر کہاں تو اور کہاں دار العمل جائے گا یہ بے بہا موقع نکل اس کو ہلکا ہی رکھیں تھوڑا اور کافی ہو جائے گا زیادہ پھر نہ ہاتھ آئے گی عمر بے بدل ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے ہو رہی ہے عمر مثل برف کم ہو رہی ہے عمر مثل برف کم چپکے چپکے رفتہ رفتہ دم بدم سانس ہے ایک رہ روے ملک عدم دفعتن ایک روز جائے گا یہ تھم ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے آخرت کی فکر کرنی ہے ضرور جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور
آخرت کی فکر کرنی ہے ضرور، جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور، عمر یہ ایک دن گزرنی ہے ضرور، قبر میں میت اترنی ہے ضرور، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، جو کرنا ہے آخر موت ہے، آنے والی کس سے ٹالی جائے گی، آنے والی کس سے ٹالی جائے گی، جان ٹھہری جانے والی جائے گی، روح رگ رگ سے نکالی جائے گی، تجھ پہ ایک دن خاک ڈالی جائے گی، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، بحر غفلت یہ تیری ہستی نہیں، دیکھ جنت اس قدر سستی نہیں، رہ گزر دنیا ہے یہ بستی نہیں، جائے عیش و عشرت و مستی نہیں، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، ایک اور ان کی نظم ہے تھوڑے سے اس میں سے، جہاں میں ہیں عبرت کے ہر سو نمونے، مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بو نے، کبھی غور سے بھی یہ دیکھا ہے تو نے، جو معمور تھے وہ محل اب ہیں سونے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے، مکی ہو گئے لامکاں کیسے کیسے، ہوئے نامور بے نشان کیسے کیسے، زمیں کھا گئی نوجوان کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، اجل نے نہ کسرا ہی چھوڑا نہ دارا، اسی سے سکندر سا فاتح بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سدھارا، پڑا رہ گیا یہ سب یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنو بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے بالا، یہ فون کر رہے ہیں شاید آئے ہوں گے، پوچھ لیجیے کیا بات ہے، یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے بالا، ادھر ہو جائیں جگہ ہے ادھر، آگے ہو جائیں ادھر آ جائیں، ہو زینت نرالی ہو فیشن نرالا، یہ ہم سب کا مرض ہے، یہ پہلا مصرع تو ہم سب کا مشترکہ مرض ہے، یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے بالا، بس میں بڑا مانا جاؤں، میں اچھا مانا جاؤں، میں اچھا لگوں، میری بات اچھی لگے، میری تعریف ہو، لوگوں میں میرا امتیاز رہے، یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے بالا، ہو زینت نرالی ہو فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، نہ دل داد اے شعر گوئی رہے گا، نہ گروی دے شوہر جوئی رہے گا، نہ کوئی رہا ہے نہ کوئی رہے گا، رہے گا تو ذکر نکوئی رہے گا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، جہاں میں کہیں شور ماتم بپا ہے، کہیں فقر و فاقے سے آہو بکا ہے، کہیں شکوے جور و مکر و وغا ہے، کہیں ہر طرف سے یہی بس صدا ہے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، ہم لوگ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے یہاں جمع ہوئے ہیں، اور جو بات سچ ہے وہ یہ کہ
بہت دور دور سے حضرات تشریف لائے ہیں اور آنے کے لیے مشقتیں اٹھائی ہیں، وقت فارغ کیا ہے. اس وقت اس مجمع میں لکھنؤ کے مہمان بھی ہیں اور رامپور اور مراد آباد اور بجنور اور ہریدوار اور مظفر نگر اور شاملی اور میرٹھ اور باغپت اور پانی پت اور مختلف جگہ میں بھولتا ہوں اور جگہوں کے بھی لوگ ہیں. ہم سب جو جمع ہوئے تو اس کا مقصد ذہن میں ہم لوگ مستحضر کر لیں، ہمیں کیا کرنا ہے، ہم کیوں جمع ہیں. بات یہ ہے، جو سچی بات ہے، سیدھی بات ہے، مختصر بات ہے کہ ہم اپنے گناہوں سے پریشان ہیں اور توبہ کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں. بس یہی ایک مقصد ہے. ظاہر ہے کہ اس مجلس میں میں ذمہ دار کے طور پر ہوں، تو میرا مقصد صرف یہی ہے اور اسی پر قیاس کر کے میں سمجھتا ہوں کہ سب کا یہی مقصد ہونا چاہیے. یوں تو اللہ تعالیٰ کا بندوں کے ساتھ جو معاملہ ہے وہ ستاری کا ہے، پردہ ڈالنے کا ہے، اور وہ ایسا پردہ ہے اس کو کیسے اس کے بارے میں کیسے بات کریں. کوئی پردہ ڈالا جاتا ہے تو نظر نہیں آتا ادھر کا، یعنی نگاہ کام نہیں کرتی، لیکن اللہ تعالیٰ پردہ ایسا ڈالتے ہیں کہ دماغ اور دل بھی کام نہیں کرتا، یعنی کسی کے ذہن میں بھی نہیں آتا ہمارا گناہ، ہم جو کچھ ہم سے جو کچھ ہو رہا ہے یا ہم جو کچھ کر رہے ہیں گناہ، اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں ایسا ستاری کا معاملہ فرماتے ہیں کہ دیکھنے والا آنکھوں سے دیکھتا بھی نہیں ہے، سننے والا سنتا بھی نہیں ہے، سوچنے والا سوچتا بھی نہیں ہے، اس کے خیال میں بھی نہیں آتا. اللہ تعالیٰ نے بندوں کے ساتھ ایسا معاملہ کر رکھا ہے. اور ہم سمجھتے ہیں، غور کریں گے آپ تو محسوس ہوگی یہ بات، کہ شاید دنیا کا نظام بھی اسی سے قائم ہے. اگر اللہ تعالیٰ کی ستاری کی صفت نہ ہوتی تو نظام ہی گڑبڑ ہو جاتا. اگر ہمارے گناہوں کا حال یہی ہوتا اور اللہ کی طرف سے پردہ ڈالنے کا انتظام نہ ہوتا تو ہم میں سے کوئی بھی ایک دوسرے کی صورت دیکھنے کا روادار نہ ہوتا. کوئی بھی کسی کی صورت، مولانا ادھر آ جائیں، نفیس دونوں نفیس صاحب یہاں آ جائیں، مولانا آپ بھی آ جائیں، جاوید صاحب یہاں آ جائیں، ادھر آ جائیں. اللہ تعالیٰ کا یہ ستاری کا معاملہ اگر بندوں کے ساتھ نہ ہوتا تو سچی بات ہے ہم جیسے گناہگاروں کا تو دنیا میں رہنا ہی ممکن نہ ہوتا، اور ہر آدمی دوسرے کی صورت دیکھنے کا روادار نہ ہوتا. لوگ ہمارے منہ پر تھوک کر جانا بھی پسند نہ کرتے، مگر یہ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت کا ظہور ہے. اللہ تعالیٰ کی عجیب شان ہے، اللہ تعالیٰ کسی ضرورت کے تحت کام نہیں کرتے. اللہ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اپنی ضرورت کے تحت کام نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہوتا ہے وہ اللہ کی صفات کا ظہور ہوتا ہے، اس لیے کہ اللہ کی ذات الحق ہے الثابت، اور اللہ کی صفات بھی وہی شان رکھتی ہیں. تو دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی صفات کا ظہور ہوتا ہے، بندے ان کی اہلیت رکھتے ہوں یا نہ رکھتے ہوں. سوچیں ذرا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمتیں ملتی ہیں، رزق ملتا ہے، یہ اللہ کی صفت رزاق کا ظہور ہے. ایمانداری سے ہم میں سے ہر آدمی سوچے
कि क्या वो इसके लायक है कि उसको रोजी मिले। अगर अल्लाह ताला ने सिर्फ खाने के लिए ये शर्त लगा दी होती कि खाना उस वक्त मिलेगा जब पहला खाना खाने के बाद तुमने कोई गुनाह ना किया हो, तो हमें तो एक वक्त के बाद सारी जिंदगी खाना नसीब ना होता। अल्लाह ताला ने अगर ये शर्त लगा दी होती कि पहला खाना खाने के बाद शुक्र अदा कर लोगे तो दूसरा खाना मिलेगा, हमारे हिस्से में दूसरा खाना ही ना आता, मगर अल्लाह ताला देते हैं। ये उनकी सिफत रज़ाक का ज़ुहूर है, सिफत अता का ज़ुहूर है, सिफत वहाब का ज़ुहूर है। ये अल्लाह की सिफात हैं जो ज़ाहिर होती हैं। अल्लाह ताला अपने बंदों पर बहुत मेहरबान हैं। सारी चीज़ों में अल्लाह की सिफत रहमान और रहीम का ज़ुहूर होता है। तो अब हमें ये सोचना है कि अल्लाह ताला की सिफत सत्तारी के तुफैल दुनिया का काम तो चल गया हमारा, आखरत में भी क्या ऐसे ही हो जाएगा? वहां के लिए तो अल्लाह ताला ने हिसाब किताब का मामला रखा है, वहां के लिए जजा सजा का मामला रखा है। ये तो दुनिया के निजाम को कायम रखने के लिए और बंदों पर मेहरबानी के लिए अल्लाह ने दुनिया में पर्दा डाला है। आखिरत में भी अल्लाह ताला हो सकता है बंदों से छुपा लें, लेकिन अल्लाह के सामने तो खड़ा होना पड़ेगा, हिसाब देना होगा। और वो मालिक अलीमुम बिजाति सुदूर, उससे तो कोई चीज छुपाई नहीं जाएगी। और फिर अल्लाह ताला ने इंतजाम कर रखा है, अल्लाह के इल्म में सब कुछ है, लेकिन बंदों पर हुज्जत तमाम करने के लिए अल्लाह ने इंतजाम किया, वइन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन, तुम्हारे ऊपर निगरान मुकर्रर हैं, अच्छे लोग हैं, शरीफ लोग हैं, नाइंसाफी करने वाले नहीं हैं, लिखने वाले हैं, और यालमून मा तफालून, उनको पता है जो तुम करते हो। ये अजीब खतरनाक बात है, डर लगता है सोचकर। हम गुनाह करते हैं तो हम समझते हैं कि कोई नहीं देख रहा, अल्लाह ताला तो देख ही रहे हैं, अल्लाह ताला के अलावा अल्लाह ताला के वो फरिश्ते देख रहे हैं, जानते हैं वो, यालमून मा तफालून, जो तुम करते हो। तो हम लोगों को इस वक्त इस पर गौर करना है और इस बात को समझना और महसूस करना है कि हम अपने गुनाहों से पीछा कैसे छुड़ाएं और तौबा कैसे करें, और हमारी तौबा ऐसी किस तरह बने कि वो अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल हो जाए। अल्लाहु अकबर कबीरा। हमारे हजरत लिखते हैं, और बिल्कुल ये हम लोगों का हाल है, हर आदमी इसको देख सकता है, गुनाह का आगाज मकड़ी के जाले की तरह कमजोर होता है, लेकिन अंजाम जहाज के लंगर की तरह मजबूत होता है, आदत पड़ जाती है। और वजह यह है कि आदमी गुनाह करता है पहली बार, ये सोच करके एक बार कर लें, फिर दोबारा भी यही सोचकर करता है कि एक बार कर लेंगे फिर नहीं करेंगे, हर बार यही सोचकर करता है और आदी हो जाता है। और इंसान कुछ भी छोड़ सकता है, आदत नहीं छोड़ सकता, आदतें नहीं छूटती। आदत पर तो एक लतीफा याद आ गया, थोड़ा सा माहौल भी। कहते हैं कि एक वकील साहब थे जो बड़े कामयाब वकील माने जाते थे, और अदालत में जो केस भी वो लड़ते थे उसको जीत जाते थे।
ایک کیس آیا، ان کا مخالف جو وکیل تھا وہ پریشان تھا کہ یہ سینئر وکیل میرے سامنے کھڑا ہے، میں اس سے جیتوں گا کیسے؟ تو کیس چلتا رہا اور کوشش کرتے رہے لیکن بات بن نہیں رہی تھی، یہاں تک کہ اصل جو آخری پیشی تھی، آخری سماعت تھی، اس کا دن آ گیا. کل کو وہ سماعت ہونے والی تھی، تو مخالف وکیل نے ایک ترکیب سوچی. اسے پتا چلا، اسے وہ دیکھتا تھا کہ بڑے وکیل صاحب جو ہیں وہ شیروانی پہن کر آتے ہیں، اور جب بات کرتے ہیں تو شیروانی کا پانچواں بٹن جو ہے ان کی انگلیوں سے رہتا ہے، انگلیاں اس پر رہتی ہیں اور اس کو مسلتے رہتے ہیں، بٹن مسلتے رہتے ہیں اور بات کرتے رہتے ہیں، یہ ان کی عادت ہے. اسی طرح وہ بات کرتے رہتے ہیں، تو وہ سمجھ گیا کہ مسلسل چونکہ وہ یہی کام کرتے ہیں بولتے ہوئے، اس کا مطلب ہوا کہ یہ عادت اگر ان کی پوری نہ ہو سکے تو کچھ مزاج میں پریشانی آ جائے گی اور خلل ہوگا. تو انہوں نے، اس وکیل نے، ان وکیل صاحب کا جو نوکر تھا جو ان کے کپڑے وپڑوں پرہیز کرتا تھا، اس کو پیسے دیے اور یہ کہا کہ تمہیں صرف ایک کام کرنا ہے کہ وکیل صاحب کی شیروانی کا پانچواں بٹن اکھاڑ دینا ہے آج صبح کو، رات کو نہیں، چلنے سے تھوڑی دیر پہلے، اور جب وہ پہننے کے لیے مانگے تو وہ دے دینی ہے شیروانی. اس نے وہی کر دیا. اب وہ لگانے لگے بٹن تو دیکھا وہ ایک بٹن نہیں ہے، سوچا چلو چھوڑو اب جلدی ہو رہا ہے، عدالت کا ٹائم ہو رہا ہے، چلیں. چنانچہ پہنچ گئے. اب وہاں وہ بات کرنا شروع کی اور بار بار ان کا ہاتھ وہیں جاتا ہے، کیا ہو رہا ہے، کچھ کہیں سے ڈھیلا ہے شاید، چلو ہم بھی ڈھیلے ہیں، کوئی بات نہیں. تو بات کرنی شروع کی اور بار بار وہیں ہاتھ جاتا ہے، وہاں وہ بٹن ملتا نہیں ہے، تو دھیان ان کا بٹتا ہے. اب وہ بات میں وہ جان نہیں رہی، وہ جو پوری توجہ اور دل جمعی کے ساتھ آدمی بات کرتا ہے، اب ظاہر دلائل اپنے مرتب انداز میں پیش کرنا تو آسان کام نہیں ہوتا، لہذا ان کی بات میں اس دن وہ جان نہیں رہی اور مخالف فریق جو ہے وہ غالب آ گیا. تو انسان اپنی عادت نہیں چھوڑ پاتا. آپ سب، ہم سب غور کریں کہ کچھ گناہ ہماری عادتوں میں شامل ہو گئے ہیں. گناہ ہم یہ سوچ کر نہیں کرتے کہ مزے لینے ہیں گناہ کے اور ایسے ہی زندگی گزارنی ہے، عام طور پر ایسے نہیں کرتے. سوچئے ایمانداری سے، سب یہی سوچ کر کرتے ہیں کہ بس آج کر لیں پھر چھوڑ دیں گے. یہ روزانہ کر کے جب بھی کرتا ہو کوئی آدمی، اور ایک گناہ کی بات نہیں ہے، ایک مشکل اور ہے کہ جب ہم لوگ گناہ کی بات کرتے ہیں تو عام طور سے شہوانی گناہوں کی طرف ہی ذہن جاتا ہے. بے شک وہ بڑے گناہ ہیں اور ان سے دوسرے گناہ بھی جڑتے ہیں، اور خاص طور سے عبادتوں کے مزے چلے جاتے ہیں، تو یہ نقصان زیادہ ہوتا ہے. لیکن گناہ تو زبان سے جھوٹ بولنا بھی ہے، اور گناہ جو ہے لوگوں کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آنا بھی ہے، اور گناہ لوگوں کو تکلیف پہنچانے والی بات کرنا بھی ہے، اور لوگوں کا حق ضائع کرنا بھی ہے. یہ سب گناہ ہے، ہر گناہ سے بچنا ہے. بہت سارے گناہ ہیں جو عادتاً ہوتے ہیں، کسی کو شہوانی گناہوں کی عادت ہے، خدا نخواستہ، وہ عادتاً کر رہا ہے. کسی کو جھوٹ بولنے کی عادت ہے، وہ عادتاً جھوٹ بولتا ہے. کسی کو سخت لہجے میں بات کرنے کی عادت ہے، احساس ہی نہیں ہوتا کہ میرے بولنے سے دوسرے کو تکلیف ہو رہی، یہ عادتاً گناہ کر رہا ہے. ہر گناہ پر غور کریں، ہر آدمی اپنے اپنے گناہ پر غور کرے. اور عام طور پر ہمارے حضرت فرمایا کرتے ہیں کہ عام طور پر جو دیندار لوگ کہلاتے ہیں، یہاں جتنے لوگ ہیں سب دیندار، دینداروں میں شمار ہونے والے لوگ ہیں، کوئی مدرسے والے ہیں، کوئی مسجد والے ہیں، کوئی تبلیغ والے ہیں، کوئی کسی اور دینی کام سے جڑے ہوئے ہیں. حضرت فرماتے ہیں کہ اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ عام طور سے 90-95% گناہوں سے بچے ہوئے ہوتے ہیں، اکثر گناہوں سے بچے ہوئے ہوتے ہیں، دو چار میں پھنسے ہوئے ہوتے ہیں.
بس وہ دو چار گناہ جو ہیں وہی اللہ تعالیٰ تک پہنچنے میں رکاوٹ ہوتے ہیں. اور اس کی مثال دیتے ہیں حضرت. مثال یہ ہے کہ ایک رسی میں آپ نے 100 گرہیں لگائیں, رسی کو کسی چیز سے باندھا یا دو رسیوں کو باندھا, 100 گرہیں لگا دیں. اب اس میں سے آپ نے کھولنا شروع کیا, 10 گرہیں کھول دیں تو رسی کھل گئی نہیں, 20 کھول دیں تو رسی کھل گئی نہیں, 50 کھول دیں, 80 کھول دیں, 90 کھول دیں, 95 کھول دیں تو ابھی تو رسی بندھی ہوئی ہے, ابھی 5 باقی ہیں, 99 کھول دیں رسی کھل گئی ابھی بھی نہیں کھلی, 1 گرہ اور باقی ہے اسے بھی کھولنا پڑے گا تب رسی کھلی ہوئی مانی جائے گی. بس یہ سوچ لیں ہم نے 90 گناہ چھوڑ رکھے ہیں, 95 گناہ چھوڑ رکھے ہیں مگر 5 گناہ ہم کر رہے ہیں, یہ 5 بھی ہم جب چھوڑیں گے تو تقویٰ کہلائے گا, پیچھا چھڑانا پڑے گا. ہمارا گناہوں نے بڑا نقصان کیا ہے. سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ ہمارے سکون کو ختم کیا ہے. اس وقت اس زمانے میں جو سب سے بڑی بیماری اور سب سے عام بیماری ہے جس میں کسی طبقے کی کوئی تخصیص نہیں ہے, وہ ہے دل کی بے چینی, دماغ کی بے چینی, پریشانی. ہر آدمی, ہر طبقے کا آدمی اسی کی شکایت کرتا ہے. کسی کا دل گھبراتا ہے, کسی کا دماغ بے چین رہتا ہے, کوئی طبیعت نہیں لگتی, طبیعت اداس رہتی ہے, گھبراہٹ رہتی ہے. بنیادی طور پر مشترک مرض ہے اس زمانے کا, اور اس کی بنیاد گناہ. گناہ کسے کہتے ہیں؟ اللہ کی نافرمانی کو. ہم لوگ اللہ کی دنیا میں رہتے ہیں, اللہ تعالیٰ مالک ہیں, تو مالک کی مرضی کے خلاف چل کر سکون نہیں مل سکتا. بس سیدھی سی بات یہ ہے, عقلی بات ہے, بالکل یہ عقلی بات ہے کہ آپ کے گھر میں کوئی مہمان آ کر آپ کی مرضی کے مطابق رہے تو آرام سے رہے گا, اور اگر اب وہ اپنی مرضی چلائے گا تو چھٹی ہو جائے گی, کون رکھے گا اس کو. پھر ایک لطیفہ مجھے یاد آ گیا, علامہ ابن جوزی امت کے بڑے لوگوں میں سے ہیں, مصلحین میں سے ہیں. ان کا انداز ایسا ہے جیسے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ, بلکہ یوں کہو حضرت تھانوی کا انداز ان جیسا ہے. عجیب شخصیت ہے, علم بھی بہت وسیع ہے, مصلح بھی بہت بڑے ہیں. کہتے ہیں کہ بعض دفعہ ان کے واعظ میں سے کئی کئی جنازے اٹھا کرتے تھے, یعنی اللہ کا خوف لوگوں کے دلوں پہ اتنا طاری ہو جاتا تھا کہ انتقال ہو جاتا تھا بعض لوگوں کا. بڑی شخصیت ہے امت کی. اب ایسی شخصیات جو ہوتی ہیں وہ لطیفے بھی سناتی ہیں نصیحت کے لیے, تو انہوں نے باقاعدہ کتاب لکھ دی, 2 کتابیں لکھ رکھی ہیں, کتاب الازکیہ ذہین لوگوں کے لطیفے اور کتاب اخبار الحمقى والمغفلین بے وقوفوں اور مغفلوں کے واقعات. دونوں کا اردو ترجمہ بھی ملتا ہے, آپ حضرات استفادہ کر سکتے ہیں. علمی لطائف کے نام سے ذہین لوگوں کے واقعات ہیں, اور حماقت کے شکار اس دوسری کتاب کا ترجمہ ہے. عجیب عجیب قصے لکھے ہیں. شہر امام صاحب بیٹھے ہیں تو ایک امام کا لطیفہ سنا دیا جائے. ایک مسجد میں ایک مولانا صاحب پہنچے, بہت ہی اچھا آپ کی نظر کر رہا تھا میں, تو آپ قائد ہیں سب کے. ایک عالم پہنچے, ظاہر ہے ہمارے ائمہ علماء ہیں الحمدللہ. علماء اگر امام ہیں تو کام ٹھیک رہے گا انشاءاللہ. ایک عالم پہنچے ایک مسجد میں, اور انہوں نے نماز پڑھی, وہاں شاید سری نماز تھی کوئی. نماز کے بعد امام صاحب کہنے لگے کہ آپ عالم معلوم ہوتے ہیں تو ایک بات پوچھنی ہے. کیا؟ کہنے لگے سورہ فاتحہ میں ایاک نعبد و ایاک تسعین ہے یا 70 ہے؟ نستعین کو کہہ رہے ہیں, 90 کے معنی ہے, 90 اور 70 کے معنی ہے 70, اور نستعین کے معنی ہے کہ ہم آپ سے مدد چاہتے ہیں. تو اب وہ بیچارے نے لکھا ہوا دیکھا ہوگا تو نستعین کچھ نقطہ اکتا ادھر ادھر ہو گیا ہوگا کاتب سے,
تو وہ پوچھتا ہے کہ ایاک نعبد و ایاک تسعین ہے یا سبعین ہے؟ تو مولانا نے کہا کہ تم کیا پڑھتے ہو؟ کہنے لگا میں تسعین پڑھ دیتا ہوں چونکہ وہ زیادہ ہے، 90 زیادہ ہے 70 سے، تو اس میں 70 بھی آ جاتا ہے. پوچھا کہ کب سے نماز پڑھا رہے ہو؟ کہنے لگے کہ 30 سال سے، 30 سال سے لوگوں کی نمازیں خراب کر رہا تھا. ابن جوزی نے لکھا ہے تو اس لیے لگتا ہے واقعہ ہی ہوگا، اور واقعات ایسے ہو سکتے ہیں. اس زمانے میں کسی دیہات میں ہو جائے، ہمارے زمانے کی بات ہے، ہمارے حضرت وان عبد الرحیم صاحب بستوی رحمتہ اللہ علیہ سنایا کرتے تھے کرناٹک میں کسی جگہ کا واقعہ. وہاں پر ایک بڑے عالم گزرے ہیں، وہاں کے امیر شریعت مولانا ابو سعود صاحب رحمتہ اللہ علیہ. تو وہ سفر میں تھے کہیں، مغرب کا وقت ہو گیا، ایک مسجد نظر آئی تو رک گئے نماز پڑھنے کے لیے. اب یہ ہوا کہ امام صاحب نے پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل اعوذ برب الناس پڑھ دی. اگر خدا نہ خواستہ کسی کو بھول ہو جائے اور قل اعوذ برب الناس پہلی رکعت میں پڑھ دے تو پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے، دوسری رکعت میں قرآن میں سے کہیں بھی پڑھ سکتا ہے، وہ جائز ہے، بھولے سے ہوا ہے نا. جان کر بے ترتیب پڑھنا مکروہ تحریمی ہے، لیکن بھولے سے نماز ہو جائے گی، کوئی بات نہیں ہے. بھائی قل اعوذ برب الناس پڑھ دی تو اب اس کے بعد کیا پڑھے؟ کہیں سے بھی پڑھ دے، وہ جائز ہے، یہ مسئلہ ہے. لیکن مسئلہ معلوم تو ہو پہلے امام صاحب کو. اب بیچارے نے پہلی رکعت میں یہ پڑھ دی، دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ تو ویسے ہی پڑھی جیسے پڑھتا تھا، آگے چکر میں پڑ گیا وہ کہ کیا پڑھوں، تو اس کی سمجھ میں نہیں آیا. تو اس نے کچھ نہیں پڑھا، منہ سے ایسی آوازیں نکالی جیسے پڑھ رہا ہو، اس طرح سے چند آوازیں نکال کر اللہ اکبر. اب نماز کے بعد مولانا سمجھ گئے کہ اس نے کیا کیا ہے. نماز کے بعد انہوں نے امام صاحب کو قریب بلایا اور کہا کہ آپ نے پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھی اور اس کے بعد قل اعوذ برب الناس کی سورت پڑھی، بالکل صاف سمجھ میں آئی. دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھی، وہ بھی سمجھ میں آئی، لیکن اس کے بعد آپ نے کیا پڑھا وہ سمجھ میں نہیں آیا، ذرا وہ بتائیں. تو وہ سمجھ گیا کہ چوری پکڑی گئی، تو وہ ادھر ادھر کی بات کرنے لگا. اب وہ اس گاؤں کے مقتدی جو تھے وہ مولانا کے پیچھے پڑ گئے کہ ہمارے امام صاحب تو اتنے پرانے ہیں، آپ ان کی غلطی نکال رہے ہیں، یہ غلط بات ہے. مانا نہیں کسی نے، کسی نے نماز دہرانے کو نہیں مانا، اور مولانا نے اپنی نماز دہرائی اور چپکے سے وہاں سے نکل آئے. پتہ نہیں مجھے یاد کیا آیا تھا جو میں ہاں مہمان کی بات کر رہا تھا میں کچھ. ہاں آپ کے گھر میں مہمان آئے تو آپ کی مرضی کے خلاف تو نہیں رہ سکتا. کہتے ہیں کہ کسی کے گھر مہمان آیا، اب کنجوس آدمی تو مہمان سے ویسے ہی گھبراتا ہے، لیکن اگر مہمان زیادہ ہی لمبا ہو تو پھر ہر آدمی گھبرانے لگتا ہے. اب وہ مہمان آیا تو انہوں نے ایک دن ایک مرغی بنائی، پکائی اور وہ سامنے رکھ دی پوری. اس کے بعد مہمان سے کہا کہ آپ اس کو تقسیم کر دیں. گھر میں جو افراد تھے وہ مرد، بیوی، دو بیٹے، دو بیٹی، یہ تو گھر والے تھے، اور ایک مہمان. مہمان نے کہا اس کا لطف علماء کو آئے گا، اصل الرأس للرئیس، سر تو سردار کا ہے. تو وہ تو گھر والے کا ہو گیا، سر کتنا بڑا ہوتا ہے مرغے کا سر، اور والجناحان للولدین، اور بازو، مرغے کے بازو میں کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی تو نہیں ہوتا. وہ نکال کہنے لگے یہ بیٹوں کے ہیں، بیٹا جو ہے بازو ہوتا ہے، قوت بازو. والساقان للبنتین، مرغے کی پنڈلی، پنڈلی جانتے ہیں نا، لیگ پیس نہیں، اس کے نیچے جو ہوتا ہے اس میں تو کچھ بھی نہیں ہوتا، پتلا سا، یہ بیٹیوں کا. اور والعجوز للعجوز، پچھلا حصہ بڑھیا کا. اور اس کے بعد فرمایا والزور للزائر، باقی مہمان کا، سارا مرغا جو اصل تھا وہ اپنے حصے میں لگا لیا.
خیر خون کا گھونٹ پی کے رہ گئے. اگلے وقت میں انہوں نے پانچ مرغیاں بنائیں اور مہمان سے کہا کہ آپ تقسیم کریں. تو اس نے کہا کہ طاق یا جفت, طاق طریقے پر کروں یا جفت طریقے پر؟ کہا طاق افضل ہے تو طاق طریقے پر کریں. کہا شوہر بیوی دونوں اور ایک مرغی, تین ہو گئے طاق. دو بیٹے ایک مرغی, تین ہو گئے. دو بیٹیاں ایک مرغی, تین ہو گئے. اب دو مرغی ایک میں, تین ہو گئے, طاق تقسیم ہو گئی. اب وہ بیچارے سب دیکھنے لگے کہ ہمارے حصے میں تو دو دو کے حصے میں ایک آئی اور اس نے اکیلے نے دو رکھ لی. تو چہروں پہ جو ناگواری آئی تو مہمان بولا کہ شاید آپ کو میری تقسیم پسند نہیں آئی. مجھے سے پانی تو انہوں نے کہا کہ ہاں ایسا ہی ہے. کہا کہ اچھا پھر میں جفت طریقے سے تقسیم کر دوں. کہاں کریے. کہنے لگا باپ اور دو بیٹے اور ایک مرغی, چار, جفت عدد ہو گیا. ماں دو بیٹی ایک مرغی, چار. تین مرغی اور میں, چار. ایسے مہمان کو رکھنا کون پسند کرے گا. پریشان ہو گئے. شوہر نے بیوی سے کہا کہ ایسا کرو, اس سے پوچھنا چاہیے کہ کب جائے گا. لیکن عربوں کے یہاں یہ تھا کہ مہمان کو یہ نہیں کہہ سکتے تھے کب جائے گا. تو پوچھنے کے لیے ترکیب ایک, کہنے لگے ہم آپس میں جھگڑا کریں بظاہر اور پھر مہمان سے ہم بات کریں گے صلح کی. تو آپس میں کچھ جھگڑا کیا اور پھر مہمان سے کہا کہ آپ ہمارے درمیان صلح کرائیے, آپ کو اللہ جزائے خیر دے جس نے آج ہمارے یہاں آپ کے کھانے میں برکت دی. آج مقصد یہ تھا کہ آج کے لیے. مہمان نے کہا میں اس اللہ کے نام سے صلح کرتا ہوں جس نے میرے کھانے میں آپ کے ہاں ایک مہینے کے لیے برکت دی. تو پتہ چلا کہ ایک مہینے کا پروگرام ہے. میرے بزرگو, ایک انسان دوسرے انسان کے گھر میں اس کی مرضی کے بغیر نہیں رہ سکتا. یہ اللہ کی کائنات ہے. ایک آدمی مالک ہوتا ہے تو مالک کیا مالک ہے وہ؟ اللہ کے دیے ہوئے پیسے سے اس نے گھر بنایا ہے, پیدا نہیں کیا وہ گھر, اس میں اس کا اتنا اختیار چلتا ہے. تو جس مالک نے کائنات کو بنایا ہے, پیدا کیا ہے, مانگا نہیں ہے, وہ مبدع ہے, وہ بدیع السماوات والارض ہے, وہ ایجاد کرنے والا ہے. اس کے پاس کوئی نمونہ نہیں تھا جسے دیکھ کر بنایا ہو. اس کے پاس کوئی میٹیریل نہیں تھا جس سے بنایا ہو. اس نے میٹیریل بھی خود پیدا کیا, نمونہ بھی خود ایجاد کیا. اس مالک کا کتنا اختیار ہونا چاہیے. اس نے تو ہمارے اوپر یہ کرم کیا ہے کہ ٹھیک ہے تم اپنی تھوڑی مرضی چلاتے رہو, ہم تمہیں فوراً سزا نہیں دیں گے, مگر ہم تمہیں دیکھیں گے کہ تم ایوکم احسن عملا, تم میں اچھا عمل کرنے والا کون ہے, یہ ہم دیکھیں گے. تو ہم دنیا کے اندر جو پریشان ہیں, دنیا میں جو پریشانی ہے وہ صرف اس لیے ہے کہ ہم مالک کی مرضی سے ہٹ کے چل رہے ہیں. مالک کی مرضی سے ہٹ کے پریشانی دور نہیں ہو سکتی. دنیا میں سکون کا ایک ہی راستہ ہے اور وہ یہ ہے کہ اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزاری جائے. آرام پھر بھی نہیں ملے گا. ہو سکتا ہے نا کوئی آدمی یوں کہے کہ بھائی اللہ والے بھی تو پریشان ہوتے ہیں, ان کے اوپر بھی مصیبتیں آتی ہیں, وہ آئیں گی. اس کی وجہ ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ اپنے گھر میں نہیں, ہم اپنے وطن میں نہیں ہیں, اصلی وطن سے نکلے ہوئے ہیں. اور آدمی جب اپنے وطن سے نکلا ہوا ہوتا ہے تو چاہے کتنا ہی آرام ہو, آرام نہیں ہوتا. آپ سفر میں جائیں اور فائیو سٹار ہوٹل میں ٹھہریں, ایسا ہمیں بہت اتفاق ہوتا ہے, لیکن آپ کو یقین دلا سکتے ہیں کہ جو آرام گھر کے بستر پر ملتا ہے فائیو سٹار ہوٹل میں نہیں ملتا, نہیں ملتا, بالکل نہیں ملتا. جبکہ
आजकल का जो 5 स्टार जिसको कहते हैं, हमने 7 स्टार में तो कभी क्याम नहीं किया, 5 स्टार में ही देखा है कि एक वक्त में खाने के लिए तकरीबन 60 और 70 चीजें होती हैं। हैरत होती है, मैं तो गिनवाता हूं लोगों से और कहता हूं कि इबरत है, एक आदमी के खाने के लिए 70 चीजें और एक आदमी के लिए एक भी चीज नहीं है। ये तकसीम की गड़बड़ है हमारी। अल्लाह ने पैदा किया, अल्लाह ने सबके लिए दे रखा है, सही तौर से खिला दो तो सबको मिल जाएगा। लेकिन कहना यह है कि घर से निकले हुए हैं आराम नहीं मिलता, जन्नत से निकले हुए हैं आराम नहीं मिलेगा। आराम तो असल मिलेगा जन्नत में जाकर, लेकिन लेकिन दिल का इत्मीनान बहरहाल मिल जाएगा। वो कब मिलेगा? जब अल्लाह ताला से हमारा मामला ठीक होगा। तो हमें गौर करना है 2-3 बातों पर, और असल बात, असल गौर करना है इस पर, गुनाहों से कैसे पीछा छूटे। मुझे भी यही गौर करना है, आपको भी यही गौर करना है, और इरादा करना है, बदलना है अपने आप को। रस्म नहीं अदा करनी है, कोई वाज नहीं है, कोई तकरीर नहीं है, कोई बयान नहीं। आप देख रहे हैं ऐसे कोई बयान होता है? बयान तो करने का उलमा का एक ढंग होता है, यहाँ तो कुछ भी नहीं आता। बातें करनी है, रोने धोने की बातें करनी है, गुनाहों के छोड़ने की। गुनाह छोड़ने के लिए उलमा ने कहा कि कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है। सबसे पहली चीज़ है कि आदमी गुनाहों के नुकसानात को समझे। जाहिर है जब आदमी किसी चीज़ का नुकसान जानता नहीं तो उसको छोड़ता भी नहीं, ये मिजाज है इंसान का। एक आदमी को शुगर की बीमारी हो गई मगर पता नहीं है, तो उसके लिए चीनी नुकसानदेह है मगर वो पी रहा है। क्यों पी रहा है? इसलिए कि उसके नुकसान को वो जानता नहीं है, जानेगा। जिसको पता चल गया कि मैं शुगर का मरीज हूं, वो छोड़ देता है चीनी। क्यों? इसलिए कि उसको नुकसान का पता चल गया। हमारे हजरत मिसाल दिया करते हैं कि कोई भी इंसान जहर नहीं खाता, खुदा न खास्ता कोई खुदकुशी करने का इरादा करे वो अलग बात है, आम हालात में इंसान जहर नहीं खाता। क्यों? पता है नुकसान का, मर जाएगा, मौत का सबब बन जाएगा। हजरत एक और मिसाल देते हैं, कोई इंसान बिजली के नंगे तार को नहीं छूता, कभी तजर्बा ही करने के लिए छू के देख ले आदमी कि भाई कैसा लगता है, छूता है कोई? कभी हाथ नहीं लगाता। क्यों? इसलिए कि नुकसान को जानता है। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, बड़ा आलिम वो है जिसके ऊपर गुनाहों के नुकसानात वाज़े हो गए हों। जिसको गुनाहों के नुकसानात का ज्यादा पता है वही ज्यादा इल्म वाला है। एक डॉक्टर है, दिल का डॉक्टर है, उसे पता है कि कौन कौन सी चीज में चिकनाई और वो जो है दिल को नुकसान देने वाली चीजें मौजूद है, वो उनको नहीं खाता। और एक हम जैसे मौलवी साहब हैं, सब कुछ खा लेते हैं, पता ही नहीं है, असल नुकसान का पता नहीं है। तलबा अगर हैं तो बदगुमान ना हो, हम भी इतने बड़े खाओ पीर नहीं हैं, हमें भी डर लगने लगा है, थोड़ा थोड़ा पता चल गया है। इमाम गजाली ने फरमाया कि बड़ा आलिम वो है जिस पर गुनाहों के नुकसानात वाजे हो गए हों। तो सबसे पहला मसला है कि हम गुनाहों के नुकसानात को समझें। गुनाह का नुकसान क्या होता है? आप सोचें, एक आदमी इताअत करे तो क्या मिलेगा उसको? अल्लाह की रहमत मिलेगी। एक आदमी गुनाह करे तो क्या होगा उसके साथ? अल्लाह की रहमत दूर होगी ना। हमें धोखा हो जाता है, हमें धोखा इस बात से होता है, हमने अभी गुनाह किया, अभी खाना खा रहे हैं, मिल गया खाना, बहुत अच्छा मिल गया, अभी गुनाह किया, अभी अल्लाह की नेमतों से फायदा उठा रहे हैं, तो हमें धोखा हो जाता है कि शायद गुनाह से कोई नुकसान नहीं हुआ। ये धोखा है, वो तो अल्लाह ताला की रहमत का उमूमी मामला है और वो अल्लाह ताला की तरफ से ढील है। अगर ऐसा होने लगे कि हम गुनाह करें और छोटी सी सजा अल्लाह ताला उसी वक्त दे दें तो हम ठीक हो जाएंगे ना, मगर ये ठीक होना जबरदस्ती होगा। अल्लाह ताला जबरदस्ती ठीक नहीं कराते, अल्लाह ताला इकराह नहीं करते, मजबूर नहीं करते। अपने इख्तियार से अपने आप को ठीक करो। अपने इख्तियार से करने के लिए जरूरी है कि नेमतें ना रोके अल्लाह ताला, चुनाचे नेमतें नहीं रुकती। तो हम समझते हैं कि कोई नुकसान नहीं हुआ, यकीन करें नुकसान हर हाल में होता है।
रोटी नहीं बंद हुई, कपड़ा नहीं बंद हुआ, आराम राहत घर का सुकून नहीं बंद हुआ, लेकिन सीधी सीधी बात है अल्लाह ताला से दूरी तो हुई। इसकी बिल्कुल आसान मिसाल जहन में आई कि जैसे एक बाप एक बेटा है, बेटा बाप की नाफरमानी करता है तो जब भी वो नाफरमानी करेगा बाप उससे तबीयत में नागवारी और गरानी महसूस करेगा या नहीं? लेकिन क्या हर मर्तबा बाप उसको घर से निकालता है? नहीं निकालता, वो घर में ही रख रहा है, खाना भी खिलवा रहा है, सब काम कर रहा है, लेकिन जब जब वो नाफरमानी कर रहा है बाप की तबीयत में घुटन, दूरी, गुस्सा, नागवारी पैदा हो रही है। अल्लाह ताला नेमतें दे रहे हैं मगर अल्लाह ताला हमसे नाराज हो रहे हैं, दूर हो रहे हैं, तो क्या अल्लाह ताला की दूरी से बढ़कर कोई सजा हो सकती है? बंदा अल्लाह ताला से दूर हो जाए इससे बड़ी क्या सजा हो सकती है? ये गुनाह का सबसे बड़ा नुकसान है कि अल्लाह ताला गुनाह से नाराज होते हैं। और उसके बाद फिर हम गौर करें, उलमा ने बहुत नुकसानात बयान किए हैं, दो तीन तो बहुत मशहूर हैं, रोजी में बरकत खत्म हो जाती है, रोजी की बरकत खत्म होती है, उम्र की बरकत खत्म होती है, बड़ा नुकसान है। उलमा इसको महसूस करें, सोचें हम लोग हम क्या कर रहे हैं। हम में कोई आदमी 80 साल और 90 साल की उम्र पाकर भी दुनिया से जाता है और शायद एक बैल के बराबर भी काम नहीं करता, बैल तो ज्यादा ही कर लेता है, रोजाना काम करता है, और जिनकी उम्रों में अल्लाह ताला ने बरकत दी है, एक एक आदमी 50 साल या 60 साल या 40 साल उम्र पाकर एक उम्मत की हिदायत का जरिया बन के चला जाता है, तो बरकत कहां हुई? बरकत घटती है, उम्र की बरकत जाती है, रिस्क की बरकत जाती है। और वो नुकसान जो बिल्कुल मुशाहद है, नजर आता है, वो ये है कि इंसान जब गुनाहों का आदी होता है तो उसकी तबीयत में वहशत पैदा होती है। वहशत का मतलब दूरी और घबराहट का मजमुआ, यह है वहशत का एक लफ्ज में तर्जमा मुश्किल है उर्दू में। वहशत दूरी और घबराहट, आप खुद सोचें, तजर्बा अल्लाह ना करे हुआ हो लेकिन हुआ होता है हम जैसे गुनाहगारों को, कि अगर किसी गुनाह के फिराक में है तो लोगों से दूरी को जी चाहता है या नहीं, बचने को, छुपने को, हटने को, घबराहट होती है मिलने से। और जब तौबा की कैफियत होती है, अल्लाह ताला की तरफ तवज्जो की कैफियत होती है तो अल्लाह के बंदों से मिलने में भी लुत्फ आता है। वहशत पैदा होती है गुनाहों की वजह से। किससे वहशत होती है? सबसे पहले घर वालों से, सबसे पहली वहशत घर वालों से होती है, खास तौर से शहवानी गुनाह करने वालों को अपने घर वालों से सबसे पहले वहशत होती है। घर में जी ही नहीं लगता। बहुत सारे लोग आप देखते हैं ना ऐसे कि बाहर कई कई घंटे गुजारेंगे और बड़े खुश अखलाक नजर आएंगे और घर में आएंगे मूड खराब हो जाएगा। क्यों होता है ऐसा? वो गुनाहों ने घर वालों से दूरी पैदा कर दी, दिल के अंदर वहशत पैदा कर दी। बाजों के घर में तो खूबसूरत बीवी मौजूद है, अच्छी बीवी मौजूद है और उससे दिल नहीं मिलता। लो आदमी समझ रहा है इसके अंदर कोई ऐब है, अरे भाई उस बिचारी में ऐब नहीं है, ऐब तो तेरे दिल के अंदर है, जो तेरे गुनाहों ने तेरे दिल में जमाया है ऐब, वो जंग लगा हुआ है। तो पहली दूरी, पहली वहशत घर वालों से होती है। दूसरी वहशत, हजरत कहते हैं दूसरी वहशत अपनी जात से होती है, अपने आप से, अपने आप से दूरी होती है। कई लोग कहते हैं जी नहीं लगता, यानी कहीं भी जी नहीं लगता, ये किससे वहशत है? अपने आप से तो है ना, जब तक जाग रहे हैं परेशान हैं, नींद आ जाए तो ठीक है, वरना जागते हुए जी नहीं लग रहा है। अरे भाई जी नहीं लग रहा है क्या मतलब? किससे घबराहट हो रही है? कोई भी नहीं है जिससे घबराहट हो, अपनी जात से। ये गुनाहों का नुकसान होता है। और उसके बाद
سب سے بڑی وحشت جو سب سے زیادہ نقصان دہ ہے وہ یہ کہ اللہ کی ذات سے وحشت ہو جاتی ہے, اللہ کے نام سے ہو جاتی ہے, دین کے کام سے ہو جاتی ہے. گھبراتا ہے آدمی مسجد میں آتا ہوا, دیکھا ہوگا تین چار آدمی بیٹھے باتیں کر رہے ہیں, گھنٹوں باتیں ہو رہی ہیں آرام سے, اذان ہو گئی, تین آدمی اٹھ کے چلے گئے نماز کے لیے, ایک نہیں جا رہا ہے, کون روک رہا ہے اس کو؟ وہ وحشت ہے. وہ ایک واقعہ ہے نا کہ ایک شخص نے اپنے غلام کو ایک کام کے لیے بھیجا, تو راستے میں نماز کا وقت ہو گیا, وہ مسجد میں چلا گیا اور نماز پڑھنے لگا, عبادت اطمینان سے کرتا تھا. دیر ہو گئی تو مالک تلاش کرنے کے لیے نکلا, تلاش کرتا کرتا مسجد کے دروازے پر پہنچ گیا, کھڑا ہے انتظار میں, اس کی نماز ہی ختم نہیں ہوتی. بھائی گھڑی نہ دیکھیں, یہاں تو اسی کام کے لیے اس وقت جمع ہوئے ہیں, نماز اپنے مناسب وقت پہ ہو جائے گی تو ساری رات کا قصہ ہے, اسی نیت سے آئیں, اسی نیت سے بیٹھے ہیں. تو دروازے پہ کھڑا ہوا, آواز دے رہا ہے غلام کو کہ تو باہر کیوں نہیں آتا, تجھے کون روک رہا ہے؟ اس نے کہا جو تجھے اندر آنے سے روک رہا ہے, جو تجھے اندر آنے سے روک رہا ہے وہ مجھے باہر آنے سے روک رہا ہے. کون ہے وہ؟ اللہ. اللہ کی محبت میرے دل میں, اللہ کی محبت ہے تیرے دل میں نہیں ہے, تو اندر نہیں آ رہا, میں باہر نہیں آ رہا. تو یہ گناہ کا نقصان ہوتا ہے کہ بندہ اللہ تعالی کی ذات سے وحشت اور گھبراہٹ محسوس کرتا ہے. حضرت فرماتے ہیں ہر چیز کے اندر کوئی نہ کوئی تاثیر ہوتی ہے. گناہ کے اندر یہ تاثیر ہے کہ انسان کو اس سے ندامت ملتی ہے, پکی بات ہے, پکی بات ہے. ندامت تو نقد ہی ملتی ہے, ندامت پچھتاوا, شرمندگی. فرمایا دو باتیں لوہے پر لکیر کی مانند ہیں, گناہ سے انسان ندامت پاتا ہے اور نیکی سے سلامت پاتا ہے. اگر ایک انسان کتنی ہی کامیابی کے ساتھ گناہ کیوں نہ کرے, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ گناہ کرنا بالکل آسان, کوئی دیکھنے والا نہیں, کوئی ٹوکنے والا نہیں, کوئی روکنے والا نہیں. ایک آدمی ایسی جگہ ہے کہ وہاں وہ نماز نہ پڑھے تو کوئی اس کو برا نہیں کہے گا, بلکہ شاید نماز پڑھنے پر کوئی مذاق اڑائے, نہ پڑھنے پہ کوئی کچھ نہیں کہے گا. وہاں آدمی نماز نہ پڑھے تو بھی وہ پریشان ہوگا, حالانکہ نماز چھوڑنے میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی. وہ من مرضی سے گناہ کرے, سارے اسباب مہیا ہوں, پھر بھی گناہ اس شخص کے لیے دنیا اور آخرت کی ندامت کا باعث بنتا ہے. اسی لیے ہمارے اکابر نے فرمایا کہ مومن گناہ کو ایسے سمجھتا ہے جیسے کوئی بچھو ہوتا ہے. ظاہر ہے کہ بچھو سے آدمی ڈرتا ہے, بچھو کے قریب نہیں جاتا, اس کو ہاتھ نہیں لگاتا. کہتے ہیں ہمارے مشائخ کے نزدیک گناہ انگارے کی مانند ہے. ایک بات اور ہے, لوگوں نے تقسیم کر رکھی ہے, علماء نے بھی کی ہے, کچھ گناہ صغیرہ کہلاتے ہیں, کچھ کبیرہ کہلاتے ہیں. یہ صغیرہ اور کبیرہ ہمارے کرنے سے تعلق نہیں ہے اس کا, ہمیں تو دونوں کو چھوڑنا ہے, اللہ کی معافی سے تعلق ہے. اس کو سمجھ لیں کہ قرآن میں بھی یہ لفظ آیا ہے, کچھ گناہ صغیرہ ہیں, چھوٹے گناہ ہیں, کچھ گناہ کبیرہ ہیں. بعض لوگ پوچھا کرتے ہیں کہ یہ تو صغیرہ ہی گناہ ہوگا نا. ارے بھائی صغیرہ گناہ ہوگا تو کیا صغیرہ گناہ کرنے کی اجازت ہے؟ یعنی بالکل ایسا ہے کہ یہ تو چھوٹی چنگاری ہے نا, اسے تو ہاتھ میں لے لوں. سوچیں اس بات کو کہ یہ بڑی چنگاری ہے, یہ بڑا انگارہ ہے, اسے تو میں نہیں ہاتھ لگاتا, مگر یہ تو چھوٹا سا انگارہ ہے نا, اسے لے لوں ہاتھ میں. غلط بات ہے. صرف یہ فرق ہے, چھوٹا انگارہ آسانی سے بجھ جائے گا, بڑا مشکل سے بجھے گا. ایسے یہ ہے کہ کبیرہ گناہ توبہ کے بغیر معاف نہیں ہوگا, اور صغیرہ کو اللہ تعالیٰ اعمال کی برکت سے معاف کر دیتے ہیں. لیکن یہ مطلب نہیں ہے کہ صغیرہ کرنے کی ہمت کرو, صغیرہ پر جسارت کرو. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے, کل ما نہی عنہ فہو کبیرۃ, جس چیز سے روکا گیا وہ کبیرہ ہے. اور بعض بزرگوں نے فرمایا کہ دیکھو یہ مت سوچو کہ گناہ چھوٹا ہے یا بڑا, یہ سوچو
کہ وہ کتنا بڑا ہے جس کی نافرمانی ہو رہی ہے، اس کی ذات کتنی عظیم ہے. صغیرہ گناہ میں بھی تو اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے، یہ سوچو کہ اس کی جس کی نافرمانی ہو رہی ہے وہ کتنا بڑا ہے. اصل دیکھنے کی بات یہ ہے. اللہ اکبر کبیرہ. ایک چیز نقل کی حضرت نے کہ گناہوں کی شکلیں ہیں عالم مثال میں، بندہ جس طرح کے اعمال کرتا ہے ویسی ہی اس کی شکل ہوتی ہے. عجیب بات ہے، بہت ڈرنے کی بات ہے. فرماتے ہیں اگر کسی میں حرص زیادہ ہو تو اس کی مثال عالم مثال میں اس کی شکل کتے جیسی ہوتی ہے، چونکہ اس کے اندر حرص ہے. جس میں بے حیائی زیادہ ہو عالم مثال میں اس کی شکل خنزیر جیسی ہوتی ہے. جو آدمی اللہ کے بندوں کو تکلیف پہنچاتا ہو عالم مثال میں اس کی شکل بچھو جیسی ہوتی ہے. اور کبھی کبھی اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو یہ شکلیں دکھا دیتے ہیں. شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ نقل کیا ہے کہ شاہ صاحب جاتے تھے تو رومال چہرے پر ڈال لیتے تھے جمعے کے لیے، اور لوگ زیارت کرنا چاہتے تھے تو ان کے خادم نے کہا کہ حضرت لوگ تو آپ کی زیارت کے انتظار میں رہتے ہیں اور آپ چہرے پر رومال ڈال لیتے ہیں. تو حضرت نے اپنا رومال ان کے سر پہ ڈال دیا تو وہ گر گئے گھبرا کر، اور جب اٹھے تو ان سے پوچھا کسی نے کیا ہوا، کہنے لگے جیسے حضرت کا رومال میرے سر پہ پڑا تو مجھے بھرے بازار کے اندر انسان بہت کم نظر آئے، کتے بلی اور خنزیر چلتے ہوئے نظر آئے. حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا کہ میں بازار میں جا رہا تھا، ایک آدمی اچانک سامنے آیا، کہنے لگا احمد علی انسان کہاں بستے ہیں؟ میں نے کہا کہ یہ تو سارا بازار انسانوں سے بھرا پڑا ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ انسان ہے، ذرا دیکھو تو صحیح. اب جو نظر ڈالی تو وہی حالت ہوئی کہ کتے بندلی اور خنزیر نظر آئے. اب وہ کہتے ہیں کہ یہ کیفیت میری ختم ہوئی، میں نے دیکھا تو وہ صاحب جا چکے تھے، کون تھے اللہ جانتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. تو ہمیں ایک تو غور کرنا ہے گناہوں کے نقصانات پر، دوسرا اس بات پر غور کرنا ہے کہ گناہ اللہ کی نافرمانی ہے، اللہ کا ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہے. ہم اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں. سوچیں ذرا کہ اگر کوئی آدمی ہم پہ ایک احسان کر دیتا ہے تو ہم ساری عمر اس کی رعایت کرتے ہیں کہ یہ میرا محسن ہے، اس کی بات سنتے ہیں، اہمیت دیتے ہیں اس کو. اللہ تعالیٰ کا ہمارے ساتھ جو احسان کا معاملہ ہے وہ ایک دن کا نہیں ہے، وہ ہر ہر سانس کا ہے، ہر ہر لمحے کا ہے. اللہ کی نعمتوں پہ نظر کریں اور سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نعمتیں دے سکتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نعمتیں چھین بھی سکتے ہیں. اس پر بھی نظر کریں اور اس پر بھی نظر کریں کہ اللہ تعالیٰ کا ہمیں اتنی نعمتیں دینا یہ اللہ تعالیٰ کی کتنی محبت کی علامت ہے. گناہوں سے بچنے کے لیے ایک ترکیب یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت کا احساس و ادراک کیا جائے، غور کیا جائے کہ اللہ تعالیٰ کی بندوں سے محبت کتنی ہے. تو سوچیں اللہ تعالیٰ ہمارے محتاج نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو ہماری ضرورت نہیں ہے. اللہ کی بے نیازی کا یہ عالم ہے کہ وہ صمد ہیں. صمد کا مطلب ہے سب جس کے محتاج ہوں اور وہ کسی کا محتاج نہ ہو. اللہ تعالیٰ کی بے نیازی کا یہ عالم ہے کہ حدیث میں آیا کہ اگر تم میں سے پہلے اور بعد والے یعنی شروع سے لے کر آخر تک کے تمام انسان، اچھے اور برے، جنات اور انسان، مرد اور عورت، سب کے سب مل کر، کانو علی اتقی قلب رجل منکم، سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے آدمی کی طرح ہو جائیں، سارے کے سارے جنید بغدادی بن جائیں، تو اللہ تعالیٰ کی بڑائی میں، جنید بغدادی تو ایک ولی ہیں، انبیاء کے مقام پر پہنچ جائیں، سارے انبیاء کی طرح اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں،
ظاہر اتقا تو پھر انبیاء ہی ہوں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے، انا اتقاکم للہ. تو اس مقام پر بھی اگر سارے انسان پہنچ جائیں تو اللہ تعالیٰ کی عظمت میں ذرا سا بھی اضافہ نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ جتنے بڑے ہیں اللہ کی شان ویسے ہی رہے گی. اور فرمایا کہ اگر یہ سارے کے سارے انسان، جنات، اول آخر، چھوٹے بڑے، مرد عورت، سب کے سب، کانوا علی اشقی قلب رجل منکم، سب سے خراب آدمی کی طرح ہو جائیں، یوں سمجھ لیں کہ شیطان بن جائیں، اللہ کے باغی بن جائیں، تو اللہ تعالیٰ کی عظمت میں، بڑائی میں، کبریائی میں، اللہ کی شان میں اتنی سی بھی کوئی کمی نہیں ہوگی. ساری کائنات کے انسان اللہ کے نافرمان ہو جائیں تو اللہ کی ذات پر کوئی فرق نہیں پڑتا. اللہ تعالیٰ اتنے بے نیاز ہیں. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا یہ معاملہ ہے کہ گناہوں کو معاف کرتے ہیں، نعمتیں دیتے رہتے ہیں، گناہوں پہ پردہ ڈالتے رہتے ہیں، گناہوں کو چھپاتے رہتے ہیں. کیا مجبوری ہے اللہ تعالیٰ کو؟ کوئی مجبوری نہیں ہے. کیا مسئلہ ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر مہربان بہت ہے. حضرت نے ایک روایت نقل کی ہے سنن دارمی سے، میں نے دارمی میں نہیں دیکھی، حضرت ہی کی کتاب میں پڑھی، کہ جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا کہ آدم کو سجدہ کرو، اور سب نے سجدہ کیا، ایک صاحب تھے وہاں، انہوں نے نہیں کیا. سب جانتے ہیں ان کو، سب پہچانتے ہیں ان کو، اور اس لیے بھی پہچانتے ہیں کہ تعلقات بھی ٹھیک ٹھاک ہی ہیں. سچی بات ہے، ہمارے تعلقات اس سے زیادہ اچھے ہیں. وہ عجیب آدمی تھا، آدمی تو نہیں تھا، عجیب عجیب شخص تھا وہ، عجیب فرد تھا وہ. علماء نے لکھا ہے کہ اس کے پاس علم تھا، علم اللہ کی ذات و صفات کا علم تھا، وہ عالم تھا، اور عابد تو بہت بڑا تھا، بہت عبادت اس نے اللہ کی تھی، اور عارف بھی تھا، پہچاننے والا بھی تھا اللہ تعالیٰ کو. پہچاننے کی دلیل یہ ہے کہ عین غضب کی حالت میں جب اللہ تعالیٰ اس کو کہہ رہے ہیں اخرج فإنک رجیم وإن علیک لعنتی الی یوم الدین، اللہ تعالیٰ نکال رہے ہیں کہ جا یہاں سے، میرے مقام قرب سے نکل جا، میں نے مردود بنا دیا، لعنت ہے قیامت تک کے لیے. آپ سوچیں ذرا، اگر کوئی باپ ہی کسی بیٹے کو ڈانٹ رہا ہو تو اس وقت بیٹے کی ہمت ہوتی ہے باپ سے کچھ مانگنے کی؟ اس وقت تو نہیں ہوگی، سوچے گا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو تب ابا سے کچھ کہوں گا. اللہ کی ذات قادر مطلق، اور وہ جانتا ہے اللہ کی قدرت کو، اور اللہ تعالیٰ ناراض ہیں، اللہ تعالیٰ سزا کا اعلان کر رہے ہیں کہ قیامت تک کے لیے، ہمیشہ کے لیے تو جا، نکال دیا تجھے یہاں سے، مقام قرب سے الگ کر دیا. عین اس وقت میں وہ اللہ میاں سے ایک چیز مانگ رہا ہے، رب انظرنی الی یوم یبعثون، اللہ قیامت تک کی زندگی چاہیے. علماء کہتے ہیں کہ یہ معرفت ہے اس کی، وہ پہچانتا تھا، وہ پہچانتا تھا کہ اس غضب کی حالت میں بھی اللہ تعالیٰ سے اگر کچھ مانگوں گا تو مل جائے گا، یہ پہچان ہے. وہ عارف تھا، عابد بھی تھا، عالم بھی تھا، عارف بھی تھا. کہتے ہیں تین عین اس کے پاس تھیں، ایک عین کی کمی تھی، اس نے نقصان کر دیا. عاشق نہیں تھا، محبت والا نہیں تھا. اللہ تعالیٰ کی محبت اگر اس کے دل میں ہوتی تو محبت کرنے والا سوال نہیں کرتا. اللہ نے کہا آدم کو سجدہ کرو، محبوب جو کہے سرے تسلیم خم ہے، جو مزاج یار میں آئے. انسان کا مزاج یہی ہے کہ محبوب اس کا جو کہے اس کے لیے وہ تیار ہوتا ہے. دنیا کے اندر آپ تجربہ کر لیں، اللہ نہ کرے کوئی کسی کو تجربہ ہو انسانوں کی محبت کا، لیکن ایک مرض ہے جس کا نام عشق ہے، آدمیوں سے جو ہوتا ہے، جو عشق اللہ سے ہو وہ صحت ہے سب سے بڑی، لیکن جو عشق بندوں سے ہوتا ہے، آدمیوں سے ہوتا ہے، وہ بیماری ہے، باقاعدہ بیماری ہے. یونانی طب کی کتابوں میں دماغی بیماریوں میں لکھا ہوا ہے، آپ پڑھیں طب یونانی کی کتابوں میں دماغی امراض کی فہرست میں عشق کا لفظ بھی آپ کو ملے گا، اور اس کی دوا بھی ملے گی.
वो बीमारी है और जिस्मानी बीमारी है। और उसकी हकीकत क्या है कि इंसान जो नॉर्मल होता है, सेहतमंद होता है, उसका दिमाग हस्बे ज़रूरत चीज़ों की तरफ मुतवज्जे होता है, जहाँ जैसी ज़रूरत हो। इश्क की बीमारी जिसे हो जाए उसका दिमाग एक नुक्ते पे अटक जाता है। वो जो जिससे मोहब्बत हो रही है बस उसकी शक्ल दिमाग में बैठ जाती है, हर वक्त उसी पर ध्यान रहता है, ये मर्ज है। और आपने देखा है कि ये बीमारी अगर हो जाए तो फिर किसी और चीज़ की फिक्र नहीं रहती। ख्वाजा अज़ीज़ुल हसन मजज़ूब रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बेटे के इंतकाल पर एक नज़म कही, पता नहीं जल्दी से मिल गई तो सुनाऊंगा। उनके बेटे का इंतकाल हुआ, हाफिज़ कुरान थे और जवान थे, इंतकाल हो गया। तो ख्वाजा साहब कहते हैं कि अजीब व गरीब सूरत हाल हुई घर में। जो तजर्बा हुआ वो ये था, तीन तरह के हालात थे। एक तो ये कि अहलिया का जो हाल था, बेटे की माँ का, वो ये हाल था कि उन्हें किसी वक्त करार नहीं था। जाहिर है माँ के लिए बेटे का गम बर्दाश्त करना मुश्किल होता है, वो हर वक्त बेकरार रहती थी। लेकिन ख्वाजा साहब फरमाते हैं कि मेरे अंदर दो कैफियतें थीं। एक तो बीवी की कैफियत बता दी उन्होंने, अपनी कैफियत कहते हैं कि दो बातें थीं। एक साथ गम था, बहुत गम था, अल्लाह बचाए हम सब को औलादों के गम से। लेकिन जिस किसी को औलाद का गम उठाना पड़ा हो आप उससे पूछ सकते हैं कि औलाद का गम दुनिया का सबसे बड़ा गम होता है। इंसान का घर जल जाए, इंसान का सारा कारोबार ख़त्म हो जाए, वो गम नहीं होता जो औलाद का गम होता है। तो फरमाते हैं कि गम था, परेशानी थी, लेकिन ऐसा महसूस होता था कि गम की एक सतह है जो है बहुत गहरी मगर नीचे तक नहीं है। उसके अंदर एक और कैफियत है और वो कैफियत थी क्या? इत्मीनान की। बाप कह रहा है, ये बाप कह रहा है कि इत्मीनान की कैफियत थी, अल्लाह की मर्जी में राजी रहने की कैफियत थी। तबीयत में ये था कि जो हुआ अल्लाह की मर्जी से हुआ, लिहाजा ठीक हुआ, बेटा गया, राजी हैं हम। ये मोहब्बत होती है। उसमें उन्होंने एक मिसरा कहा है, वो मुझे मिली नहीं निज़म, जिसे बचना हो गम से आपका दीवाना हो जाए, जिसे बचना हो गम से आपका दीवाना हो जाए, सारे गमों से निजात मिल जाएगी। मौलाना मोहम्मद अली जौहर खंडवा में नज़रबंद थे गालिबन, उस ज़माने में उन्होंने एक गज़ल कही थी। उनकी बेटी बीमार थी, टीबी की मरीज़ हो गई थी, उस ज़माने में टीबी लाइलाज बीमारी थी और बाद में उसका इंतकाल उसी बीमारी में हुआ। बहुत मोहब्बत थी बेटी से, और बाप को बेटी से आमतौर पर मोहब्बत होती ही है। उन्होंने गज़ल कही, उसमें बेटी का तज़किरा भी किया। एक शेर उन्होंने कहा, अजीब व गरीब शेर कहा, तेरी सेहत हमें मतलूब है, हम चाहते हैं कि तेरी सेहत हो जाए, तू बीमार है ठीक हो जाए, तेरी सेहत हमें मतलूब है, लेकिन उसको अल्लाह को नहीं मंजूर तो फिर हमको भी मंजूर नहीं। बात कह रहा है, आसान बात नहीं है, अल्लाह को नहीं मंजूर तो हमें भी मंजूर नहीं, हम उसी में राजी हैं जो अल्लाह की मर्जी है। तेरी सेहत हमें मतलूब है लेकिन उसको नहीं मंजूर तो फिर हमको भी मंजूर नहीं। तो ये मोहब्बत होती है। मोहब्बत जो है वो सवाल जवाब नहीं करवाती, जो महबूब कहे उस पे तैयार होता है। अल्लाह ने कहा आदम को सजदा करो, शैतान ने कहा कि वाह आदम को कैसे सजदा करूं, आदम से तो मैं बड़ा हूं, मेरा मर्तबा ज्यादा है, इसलिए कि खलकतनी मिन्ना व खलकतहू मिन तीन। अल्लाह से कह रहा है कि आपने मुझे आग से बनाया, उसे मिट्टी से बनाया, आग ऊपर है मिट्टी नीचे है, ये क्यों हो रहा था, ये काबिलियत क्यों दिखाई जा रही थी? मोहब्बत नहीं थी, इश्क नहीं था। इश्क होता तो ये बात ना होती। बहरहाल ये बीच में आ गई बात, सुना ये रहा था कि जब अल्लाह ताला ने शैतान को मर्दूद किया और शैतान ने अल्लाह ताला से मोहलत मांगी, अल्लाह ने कहा ठीक है
हमें तो पता ही था कि तू मांगेगा और हमें मोहलत देने का हमारा पहले से इरादा था। हमें तो ये इंसान जो बनाया है इसे दुनिया में भेज के आजमाना था ना, तो आजमाने के लिए एक इम्तिहान का पर्चा तो साथ करना ही था, वही तो तू है। दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने इंसान को भेजा, लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, इम्तिहान के लिए भेजा। तो ठीक है, मोहलत है कयामत तक। जब ये मोहलत मिल गई तो आप जानते हैं कि शैतान ने क्या कहा, अल्लाह ताला को ही चैलेंज दिया, रब्बी बिमा अग्वैतनी लअक्उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम, ए अल्लाह जब आपने मुझे गुमराह कर दिया, महरूम कर दिया, तो अब इन बंदों के सीधे रास्ते में मैं बैठ जाऊंगा। सुम्मा लआतीयन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम, इनके सामने से भी आऊंगा, पीछे से भी आऊंगा, दाएं से भी आऊंगा, बाएं से भी आऊंगा, और सबको गुमराह करूंगा। कहीं ये कहा उसने, लौ दिल्लन्नहुम अजमईन इल्ला इबादका मिनहुमुल मुखलसीन, बस आपके कुछ खास बंदे होंगे वो बचेंगे, वरना मेरे हाथ से बचने वाला कोई नहीं। अब आप गौर करें सूरत हाल पर, एक तरफ वो बैठे हैं बुजुर्ग, कौन, जिनको अभी सजदा हुआ, हजरत आदम अलैहिस्सलाम, सीधे सादे अल्लाह के बंदे, और एक तरफ ये शैतान खड़ा है और चैलेंज दे रहा है कि इस आदम की औलाद को जहन्नम में ले जाना मेरी ड्यूटी है, मुझे यही काम करना है। तो आदम अलैहिस्सलाम तो घबरा गए, ये क्या होगा, तो बड़ी मुश्किल हो गई, अभी तो इस्तकबाल हो रहा था, सजदे हो रहे थे, इकराम हो रहा था, और अब ये कितनी बड़ी मुसीबत सामने आ गई, मेरी औलाद का क्या होगा। तो ये उस रिवायत में है ये बात दारमी की, कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, या अल्लाह आपने शैतान को तो कयामत तक की मोहलत दे दी, जिंदगी दे दी, और इसको मौका भी दे दिया बहकाने का, अब मेरी औलाद के लिए क्या है, इंसानों के लिए क्या है। तो अब सोच लें जरा, अगर अल्लाह ताला ये कानून बना देते कि जो शैतान के बहकाए में आएगा उसे जहन्नम में जाना पड़ेगा, बज़ाहिर तो कानून यही बनना था ना, यानी जिसको कहते हैं कि ज़ाब्ते के एतबार से तो यही उसूल होना चाहिए था कि भाई जो शैतान दुश्मन है, शैतान की जो मानेगा उसे शैतान के साथ जाना पड़ेगा जहन्नम में। जाहिर है कि शैतान जहन्नम में जाएगा, साहब का लीडर बन के जाएगा और वहां तकरीर करेगा जहन्नम में। वकाल शैतान उलम्मा खुदी अलम्र, जब सब मामलों का फैसला हो जाएगा, जहन्नम में सब चले जाएंगे जहन्नमी, तो वहां शैतान तकरीर करेगा खड़ा होकर, इन्नल्लाहा वादकुम वादल हक, पहली बार सच बोलेगा। ऐसा लगता है कयामत जहन्नम में जाके अल्लाह ने तुमसे सही वादा किया था, ववअदतुकुम फअखलफतुकुम, और मैंने तुमसे वादा किया उसके खिलाफ वर्जी। खिलाफ वर्जी कैसे मालूम है ना, कमसल शैतान इज़ क़ाला लिल्इंसानि कुफ़र, इंसान की शैतान की मिसाल ऐसी है कि इंसान से कहता कुफ्र कर, फलम्मा कफरा, जब इंसान उसके बहकाने से कुफ्र करता है तो क़ाला इन्नी बरी उम्मीन का, मेरा तुझसे कोई ताल्लुक नहीं, इन्नी अखाफुल्लाह रब्बल आलमीन, मैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरता हूं। शैतान कहता है, कुरान में है कि शैतान इंसान को बहकाता है और उससे गुनाह कुफर कराता है। किताबों में लिखा है ना वाकया बनी इसराइल के आबिद का, कि वो कुछ लोग, कोई भाई थे दो, उनकी बहन थी, वो सफर में जाना था तो बहन को आबिद के पास छोड़ के चले गए। शैतान ने, आबिद साहब नेक आदमी थे, उन्होंने उसका इंतजाम अलग किया रहने का, खुद अलग रहते थे, खाने का इंतजाम इनके हाथ में था, खाना देने जाते थे रोजाना। शैतान ने बहकाया कि तुम बाहर से खाना दे देते हो लेकिन वो बिचारी अंदर अकेली घबराती है, तो जरा सा दरवाजे में जाकर दे दिया करो, कुछ खैरियत पूछ लिया करो, शक्ल देख लिया करो। इस तरह करीब किया और आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल करीब किया और गुनाह में मुब्तला कर दिया, और गुनाह के नतीजे में हमल करार पा गया, बच्चा पैदा हुआ तो, या हमल ही हुआ तो उसको घबराहट हुई, उसने उसे जान से मार के दफन कर दिया। अब भाई वापस आए साल भर के बाद, बहन कहाँ है, कहा बीमार हो गई थी, इंतकाल हो गया, ये उसकी कब्र है। शैतान ने भाइयों को जाके बताया एक बूढ़े की शक्ल में कि झूठ बोल रहा है, इसने उसके साथ बदकारी की और हमल करार पाया तो मार के दफन कर दिया।
تلاش کیا, قبر کو کھودا تو اس کا ثبوت بھی مل گیا. اب انہوں نے کہا کہ ہم اس کو ماریں گے. اب جب وہ مارنے کا نمبر آیا تو شیطان اب عابد کے پاس آیا قریب اور اس سے کان میں کہا کہ میں سفارش کر کے بچا سکتا ہوں. کیسے بچاؤ گے؟ ایک شرط ہے, مجھے سجدہ کر. اس نے سجدہ کر دیا اور اس کے بعد مارا گیا. کمثل الشیطان اذ قال للانسان اکفر, جب کفر کر دیا تو کہا انی بری من کا انی اخاف اللہ رب العالمین, میں تجھ سے بری ہوں. تو جہنم میں کہے گا میں نے وعدہ کیا, میں نے غلط وعدہ کیا. وما کان لی علیکم من سلطان, یہ صاف کہے گا شیطان میری تم پہ کوئی حکومت نہیں تھی, میرا تم پہ کوئی قابو نہیں تھا. بھئی میں گناہ کا راستہ دکھاتا تھا تو کوئی زبردستی تھوڑی تم سے کراتا تھا, تمہارے دل میں خواہش پیدا ہوتی تھی تم کرتے تھے. الا ان دعوتکم فاستجبتم لی, میں نے تمہیں گناہ کے لیے بلایا تم نے میری بات کو مانا. فلا تلومونی ولوموا انفسکم, اب مجھے برا نہ کہو اپنے آپ کو کہو. ما انا بمصرخکم وما انتم بمصرخیا, نہ تم مجھے بچا سکتے ہو نہ میں تمہیں بچا سکتا ہوں. تو یہ معاملہ ہے شیطان کا. تو حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا یا اللہ آپ نے شیطان کو تو مہلت دے دی, اتنی لمبی مہلت, میری اولاد کا کیا ہوگا؟ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ اس وقت یہ فرماتے, قانون بناتے کہ جو شیطان کی بات مانے گا. کیا ہو گیا بھائی, کیوں ہلکا کر دیجئے, بس علاج ہو جائے گا. جو شیطان کی بات مانے گا اسے جہنم میں جانا پڑے گا, ایسا اصول تو ہو سکتا تھا. مگر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا یہ ٹھیک ہے, یہ چیلنج دے رہا ہے اور اس کا چیلنج ہے کہ میں جہنم میں لے جاؤں گا. میرے بھائیو غور کریں, اللہ نے فرمایا میں نے تمہاری اولاد کے لیے توبہ کا دروازہ کھول دیا. توبہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے, سوچ لیں ذرا اس بات کو. توبہ کا کیا مطلب ہے؟ گناہ کیا, شرم آئی, اللہ سے معافی مانگی, اللہ کہتے معاف ہے, پھر کر لیا, پھر شرم آئی, پھر معافی مانگی, اللہ نے کہا معاف ہے, پھر کیا, پھر شرم آئی, پھر معافی مانگی, اللہ نے کہا پھر معاف ہے. کتنی دفعہ؟ خدا نہ خواستہ اگر کوئی بندہ اتنا بے وقوف ہے کہ روزانہ 70 مرتبہ توبہ کر کے 70 مرتبہ توبہ کو توڑتا ہے. 70 مرتبہ کوئی نہیں توڑ سکتا, آسان نہیں ہے. کتنے گناہ کرے گا بھائی, عام حالات میں اتنے گناہ تھوڑی ہوں گے کہ ابھی کیا پھر توڑا پھر گیا پھر توڑا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک دن میں اگر 70 مرتبہ بھی یہ کام ہوگا اور پھر آئے گا معافی مانگنے کے لیے, مگر معافی مانگنے دل سے آ رہا ہو میں معاف کر دوں گا, مجھے معاف کرنے میں کوئی پریشانی نہیں ہے. میرا بندہ میرے پاس زمین بھر گناہ کے لے کے آ جائے اور وہ طے کر لے کے میں اللہ سے معافی چاہتا ہوں, تو زمین بھر گناہوں کے لیے کتنی معافی چاہیے؟ زمین بھر معافی چاہیے میں دے دوں گا, میرے پاس ہے, میرے پاس رحمت کے خزانے ہیں. اگر تمہارے گناہ زمین و آسمان کے درمیان کے خلا کو بھر دیں, نہیں بھر سکتے. سارے انسان مل کے بھی اگر گناہ ہی گناہ کرنے لگے, زمین و آسمان کے درمیان کا خلا اتنا بڑا ہے, اتنا بڑا ہے, بھرا نہیں جائے گا. لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا اگر بھر دو گے میں معاف, پھر مانگو گے توبہ پھر معاف کر دوں گا. ایسا لگتا ہے کہ شیطان نے جب یہ کہا چیلنج دے کر کہ میں آپ کے بندوں کو جہنم میں لے جاؤں گا, تو اللہ تعالیٰ نے گویا یہ ارادہ فرمایا اور اس کا اظہار فرمایا کہ تو کوشش کر جہنم میں لے جانے کی, میں جنت کے راستے کھولتا چلا جاؤں گا. میرا جو بندہ ذرا بھی جنت میں جانے کے لیے کوشش کرے گا میں اس کے راستے کو کھول دوں گا. تیرا مشن ہے لوگوں کو جہنم میں لے جانا اور میری رحمت کا تقاضا ہے لوگوں کو جنت میں لے جانا, لہذا توبہ کریں گے تو معاف کر دیں گے, معاف کر دیں گے اللہ تعالیٰ. بس ہمیں اسی پہ غور کرنا ہے. دونوں باتیں ہیں, گناہوں سے بچنا ہے. کیوں بچنا ہے؟ اس لیے کہ گناہ اللہ کی نافرمانی کا نام ہے. وہ اللہ
وہ اللہ جس سے بڑھ کر محبت کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، عجیب عجیب باتیں حضور نے کس طرح مثالوں سے سمجھائی ہیں۔ حضور نے فرمایا کہ جب دو ایک واقعہ پیش آیا، کہیں سے آتے ہوئے غزوے سے واپس آتے ہوئے لشکر نے ایک جگہ پڑاؤ ڈالا، عورتیں بھی تھیں، ایک عورت کا بچہ گم ہو گیا، پریشان ہو گئی۔ دنیا میں سب سے بڑی پریشانی اگر ہوتی ہے تو اس ماں کی ہوتی ہے جس کا بچہ گم ہو جائے، آپ سمجھ سکتے ہیں اس بات کو۔ اب وہ عورت پریشان، حضور نے کہا تلاش کرو، خیر وہ لشکر ہی میں کہیں تھا، تلاش کرنے سے تھوڑی دیر میں مل گیا۔ مل گیا تو اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ماں کا کیا حال ہو رہا ہوگا۔ ماں اسے گود میں چمٹا رہی ہے، بچہ بھی ماں سے چمٹ رہا ہے، ماں پیار کر رہی ہے، ایک محبت گویا پھوٹی پڑ رہی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر موقع کو بندوں کی رہنمائی کے لیے استعمال فرماتے تھے۔ آپ نے پوچھا صحابہ سے کہ ذرا یہ بتاؤ کہ یہ ماں اس بچے کو آگ میں ڈال سکتی ہے؟ سبحان اللہ، صحابہ نے کہا رسول اللہ ایسا تو ممکن ہی نہیں۔ ماں کا حال تو یہ ہے کہ بچے کے کانٹا چبھنا بھی اسے برداشت نہیں، بچے کو اگر کوئی تکلیف پہنچنے کا اندیشہ ہے تو ماں اس تکلیف کو اپنے اوپر لے لے گی، بچے کو نہیں آنے دے گی۔ تو حضور نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر اس ماں سے زیادہ مہربان ہے۔ اللہ تعالیٰ بالکل نہیں چاہتے کہ بندوں کو جہنم میں ڈالیں، یہ بندے ہوتے ہیں جو اپنے اوپر خود ظلم کر کے جہنم میں جانے کا سامان کرتے ہیں۔ اور حضور نے فرمایا توبہ کرنے والے کے بارے میں سوچیں ذرا، ہماری توبہ کی اللہ کو کیا ضرورت ہے؟ ہم معافی، ہم گناہ کر کر کے نقصان اپنا کرتے ہیں، اللہ کا کوئی نقصان نہیں ہوتا، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کو بندوں کا توبہ کرنا کتنا محبوب اور پسند ہے، کتنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی توبہ کو۔ حضور نے مثال دی کہ یوں سمجھو ایک آدمی صحرا میں سفر کر رہا ہے، اور صحرا جانتے ہیں، ہم لوگوں نے صحرا نہیں دیکھا ہے، صحرا کا مطلب ہوتا ہے جس میں سینکڑوں میل تک کوئی راستہ نہ ہو، کوئی نشان نہ ہو، کوئی رہنمائی نہ ہو، کوئی غذا کا انتظام نہ ہو، کوئی سائے کا انتظام نہ ہو، اس کو صحرا کہتے ہیں۔ اس میں ایک آدمی اونٹ پر بیٹھ کر جا رہا ہے۔ صحراؤں میں سفر بھی کرنا پڑتا تھا لوگوں کو، راستہ پہچاننے والے ماہرین ہوتے تھے، وہ لے کر جاتے تھے کہ اس صحرا کو کہاں سے پار کرنا ہے۔ راستے متعین نہیں ہوتے تھے، ریتوں کے ٹیلے ہوتے تھے، ابھی یہاں ایک ٹیلا ہے، آندھی آئی یہ ٹیلا وہاں چلا گیا، آدمی کو دھوکا ہوتا تھا کہ میں تو ادھر سے گزرا تھا، پتہ چلا ادھر سے گزرا تھا۔ ایسا خطرناک میدان صحرا ہوتا ہے۔ ایک آدمی اونٹ پر چل رہا ہے، صحرا میں پانی بھی نہیں ملتا تھا، کہیں اتفاق سے کوئی چشمہ مل گیا، ورنہ کوئی اعتماد نہیں، تو کھانے کا انتظام، پانی کا انتظام اونٹ پر لے کر چلنا پڑتا تھا۔ ایک آدمی اکیلا چلا، صحرا میں جا رہا ہے، ایک جگہ تھک گیا، اس نے سوچا تھوڑی دیر آرام کر لوں، اتر کے آرام کرنے لگا۔ اونٹ کو باندھنے کی کوئی جگہ تو ہے نہیں، کس چیز میں باندھے، لیٹ گیا، ایسے ہی آنکھ لگ گئی۔ اس کے بعد جب آنکھ کھلی تو دیکھا کہ اونٹ غائب ہے۔ سوچیں اونٹ غائب ہونے کا کیا مطلب ہوا؟ صرف اور صرف موت۔ سواری بھی گئی، کھانا بھی گیا، پانی بھی گیا، اب صحرا ہے سامنے، جائے گا، گھومے گا، ریت میں چلے گا، بدن کا پانی خشک ہوتا چلا جائے گا اور مر جائے گا، یہ اس کا گویا انجام ہے۔ اب ایک آدمی کے سامنے یہ خطرہ آ گیا کہ اب میری موت یقینی ہے، پریشان ہوا، ادھر ادھر دوڑا، کہیں اونٹ نظر نہیں آیا، تھک ہار کر بیٹھ گیا۔ اب وہ بیٹھا ہوا گویا موت کا انتظار کر رہا ہے، اچانک اس کی نظر پڑی، وہ سامنے اونٹ آ گیا۔ اب سوچیں گویا موت سامنے آنے کے بعد زندگی واپس ملی، اس آدمی کو اپنے اونٹ کے واپس ملنے سے جو خوشی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کو اپنے بندے کے توبہ کرنے سے اس سے زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ کیا محبت ہے اللہ کی اپنے بندے سے۔ اللہ تعالیٰ نے طے کر رکھا ہے جو بندہ معافی مانگے گا میں اسے معاف کر دوں گا۔ وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ۔ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، بے خبر نہیں ہیں، جانتے ہیں بندے نے کیا کیا، اور توبہ قبول کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہم سب مل کر اس وقت میں توبہ کر لیں۔
اور عہد کر لیں اپنے اللہ سے، عہد کر لیں اے اللہ یہ بولنے والا اس مجمع کا سب سے بڑا گناہگار ہے اور جی یہی چاہتا ہے کہ اب تقویٰ مل جائے، زندگی گزر گئی، اور جس کی نہیں بھی گزری، جوان بھی ہے، اس کا بھی کیا پتہ ہے کئے دن کی زندگی ہے، موت کا تو پتہ نہیں ہے نا کب آ جائے، تیار رہنا چاہیے، ہمیشہ تیار رہنا چاہیے، ذہنی طور پر ہمیشہ موت کے لیے تیار رہنا چاہیے، اور ایک خطرے سے ہمیشہ ہوشیار رہنا چاہیے کہ وہ شیطان جس نے اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ کہا تھا کہ جہنم میں لے جانا ہے، وہ ہر وقت تاک میں لگا رہتا ہے، اور سب سے بڑھ کر اس کی کوشش آخری وقت میں ہوتی ہے کہ اسے جہنم میں پکڑ کے لے جاؤں، آخر وقت میں اگر اس کا ایمان پھسل جائے یہ اس کی مراد براتی ہے. علماء نے فرمایا، مشائخ نے لکھا، اگر کوئی آدمی کسی، یہ جو سلسلے ہیں تصوف کے بزرگوں کے مشائخ کے، ان سے جڑ جائے تو امید یہ ہے اللہ کی ذات سے، چونکہ اس نے توبہ کی ہے دوسروں کے ساتھ مل کر، اس نے توبہ کی ہے ایک اچھے آدمی کے ساتھ مل کر، اللہ کے کسی مقبول بندے کے ساتھ مل کر، تو وہ توبہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہوتی ہے. اور وہ جو قرآن کریم میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ حضور کو اللہ نے حکم دیا کہ عورتیں آئیں بیعت کرنے کے لیے تو بیعت کر لیں، اور ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں، اللہ تعالیٰ مغفرت کرنے والے ہیں. اس آیت سے مشائخ نے استنباط کیا ہے کہ مشائخ کے ساتھ مل کر جب توبہ ہوتی ہے تو مغفرت اور معافی کی امید زیادہ ہوتی ہے. ہمارے حضرت سنایا کرتے ہیں، طرح طرح کے معاملات ہیں، طرح طرح کے تجربات ہیں، طرح طرح کے واقعات ہیں جن سے سمجھ میں آتی ہے بات. ایک آدمی، لمبا قصہ اس کو چھوڑیں، لیکن کئی اس طرح کے معاملات ہیں کہ بندہ بالکل دوسرے راستے پر ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو صحیح راستے پر لے آتے ہیں. ایک جگہ کا حضرت نے لکھا ہے کہ میں گیا، بیان ہوا، لوگوں نے توبہ کی، ایک آدمی کو لوگ لے کر آئے، بڑی بڑی مونچھیں، داڑھی صاف، پنجابی آدمی. میں نے اس سے کہا کہ، اس نے کہا کہ سب لوگ بیعت ہو رہے تھے، میں نے تو یہ سوچا بیعت ہونے سے کیا فائدہ ہوگا، میں تو پولیس کا آدمی ہوں، ایس ایچ او ہوں، میں تھانے دار ہوں، اور جو گناہ آپ سوچ سکتے ہیں وہ گناہ میں کیے ہوئے ہوں، تو میری توبہ وبا کیا قبول ہوگی؟ حضرت نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے یہاں توبہ قبول کرنے کا معاملہ تو بہت وسیع ہے، آپ توبہ کر سکتے ہیں. اس نے کہا ٹھیک ہے، جب آپ کہتے ہیں تو بیعت کر لیں. کر لیا. حضرت فرماتے ہیں، چند مہینوں کے بعد ادھر سے پھر گزر ہوا تو پیچھے سے کسی آدمی نے آ کر میرا، جس کو ہمارے یہاں کہتے ہیں کولی بھر لی، اس طرح سے پکڑ لیا. تو بڑا تعجب ہوا کہ اتنا بے تکلف کون آدمی ہے. مڑ کے دیکھا تو ایک آدمی ہے، داڑھی والا اور نورانی چہرہ، تو وہ سامنے آیا، بھئی آپ کون ہیں؟ کہا میں وہی تھانے دار ہوں، میں وہی تھانے دار ہوں جو پچھلی بار آپ سے جڑا تھا. اب میرا حال یہ ہے کہ میں پانچوں وقت کی نماز، اذانیں مسجد میں خود دینے کی کوشش کرتا ہوں اور تہجد الحمدللہ نہیں چھوٹتی ہے. تو سچی بات یہ ہے کہ یہاں جو واسطہ بیٹھا ہوا ہے یہ تو بڑا کمزور ہے، لیکن نسبت کی برکات کو ہر طرح سے دیکھا ہے. کمزور تاروں کے واسطے سے بھی بجلی کا کرنٹ پہنچ جاتا ہے کبھی کبھی. میں تو صرف اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، جگہ جگہ جاتا ہوں تو صرف یہ نیت ہے کہ شاید یہاں کے لوگوں کے ساتھ مل کر میری توبہ قبول ہو جائے، وہاں کے لوگوں کے ساتھ ہو جائے، یہاں آ کر مجھے تقویٰ مل جائے، وہاں جا کر تقویٰ مل جائے، یہی تلاش ہے. اے اللہ ہم سب کو تقوی کی دولت عطا فرما دیجئے. ہم ارادہ کر لیں اور توبہ کے کلمات پڑھ لیں، توبہ کے کلمات توبہ کی نیت سے سب پڑھ لیں. باقی اس مجمع میں بہت سارے لوگ تو وہ ہیں جو پہلے ہی سے بیعت کا تعلق رکھتے ہیں، اور بہت سے وہ ہیں جو نئے ہیں اور بیعت ہونے کا ارادہ رکھتے ہیں، وہ سب بیعت کی نیت سے پڑھ لیں ان کلمات کو. اور جو دیگر مشائخ سے تعلق رکھتے ہیں ان سے یہ گزارش ہے کہ وہ اپنے شیخ سے رابطہ مضبوط کریں. عام طور پر یہ مرض ہے ہم لوگوں کا کہ بیعت ہو جاتے ہیں اور آگے کچھ فائدہ اٹھانے کی کوشش نہیں کرتے،
کوشش کریں معمولات کو پابندی سے کر کے فائدہ اٹھائیں اور زندگی کو بدلنے کی فکر کریں، انشاءاللہ زندگی بدلے گی اور حالات اچھے ہوں گے، اللہ کی رضا حاصل ہوگی. اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں کی توبہ کو خوب قبول کرنے والے ہیں، تو ہم سب توبہ کے کلمات پڑھ لیں، اور جن کا بیعت کا ارادہ ہے وہ بیعت کی نیت سے پڑھ لیں. میں بھی توبہ کی نیت سے پڑھتا ہوں، آپ سب بھی پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائہ وصفاتہ وقبلت جميع احکامہ اقرار باللسان وتصدیق بالقلب اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. جنہوں نے بیعت کی نیت کی ہے وہ معمولات کو سمجھ لیں، چند کام ہیں ان کو آج سے شروع کر دیں، اور یہ نہ سوچیں کہ بیعت ہونے سے کوئی نیا کام ہمارے ذمہ ہوگا. شریعت پہ چلنے کی ذمہ داری پہلے ہی سے ہے، اسی کو کرنا ہے، اس میں کچھ آسانی البتہ ہو جائے گی. بہت سے لوگ یہ سوچتے ہیں نا کہ بیعت ہو جائیں گے بڑی پابندیاں ہو جائیں گی. کوئی ایسی پابندی نہیں ہوگی جو پہلے سے نہ ہو شریعت کی طرف سے. شریعت پر چلنا اور سنت کے مطابق زندگی گزارنا یہ مقصد ہے. تصوف کے جتنے سلسلے ہیں ان سب کا مقصد یہی ہے. کہیں اور کیا ہوتا ہو دوسروں کے یہاں، لیکن ہمارے علماء دیوبند، اکابر دیوبند رحمہم اللہ تعالیٰ کے تعلق میں جتنے واسطے، جتنے سلسلے ہیں، چاہے وہ نقشبندی کہلائیں یا چشتی کہلائیں یا کچھ اور کہلائیں، وہ جو اہل حق علماء کے معاملہ واسطے اور سلسلے ہیں، ان سب کا خلاصہ تو یہی ہے کہ تقوی اور سنت، اللہ کی مرضی کے مطابق اور سنت کے مطابق زندگی گزارنا ہے. اس میں آسانی کے لیے چند کام کرنے ہیں. روزانہ صبح و شام 100 مرتبہ استغفار پڑھیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. ایک ایک تسبیح صبح شام، اور اگر فرصت ایک وقت میں نہ ہو دوسرے وقت میں پڑھ لیں. یہ کوئی عملیات نہیں ہے کہ فلاں وقت میں تاثیر ہوگی اور فلاں وقت میں نہیں ہوگی، ایسا نہیں ہے. اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھنا ہے، اپنی سہولت کے مطابق وقت مقرر کر لیں تو پابندی ہو جاتی ہے. دوسرے درود شریف ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حق ہے ادا نہیں کر سکتے، لیکن کچھ تو کر سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ درود پڑھیں. روزانہ 100 مرتبہ صبح و شام درود شریف پڑھیں، جو آسان ہو، جو چھوٹا اور مختصر لگے یا آسان لگے، بڑا پڑھنے کی فرصت ہو تو وہی پڑھیں، باقی جس کا جیسا موقع ہو. تیسرے، قرآن کریم کی تلاوت. اے اللہ ہم سب کو قرآن کی تلاوت کی توفیق دے دیجئے، بہت کمزوری ہے اس معاملے میں ہم لوگوں میں. تلاوت قرآن میں بڑی کوتاہی ہے. قرآن اللہ کا ایسا کلام ہمارے درمیان موجود ہے، اللہ کی صفت رکھی ہوئی ہے ہمارے درمیان. سوچیں ذرا، اور جتنی صفات ہیں ان کا تو، ان کے تو آثار آتے ہیں، اور یہ تو صفت ہی اللہ تعالیٰ نے ہمارے درمیان نازل کر دی ہے، اپنی خاص صفت. اس کی برکتیں اور اس کی رحمتیں اور اس کے نتیجے میں حاصل ہونے والی چیزیں ان کو شمار نہیں کر سکتے. تو روزانہ قرآن ضرور پڑھیں، جتنا ہو سکے پڑھیں. حافظ لوگ کم سے کم ایک پارا پڑھیں، باقی لوگوں سے جتنا ہو سکے پڑھیں. یہ پڑھنے کی تین چیزیں ہیں. اس کے علاوہ کچھ پہلے سے پڑھتے ہوں معتبر چیز، جیسے تیسرا کلمہ یا کوئی اور چیز اس طرح کی، اس کو پڑھتے رہیں، اس کو روکنے کی ضرورت نہیں ہے. تیسرا، چوتھا کام یہ ہے کہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کا دھیان رکھنے کی عادت ڈالیں. عادت ڈالیں یعنی بار بار ذہن میں لائیں، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. وقوف قلبی اس کو کہتے ہیں، گویا دل کی نگرانی کرنی ہے، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. سارے کام کرتے رہیں اور سوچتے رہیں اللہ دیکھ رہا ہے. بار بار یاد آئے گا، بار بار بھول ہوگی، لیکن مشق کرتے رہیں گے آہستہ آہستہ، انشاءاللہ وہ وقت آ جائے گا. ہمارے حضرت کہا کرتے ہیں کہ بھولنا بھی چاہو تو بھلا نہ سکو گے. ایسی یاد اللہ تعالیٰ کی جب آ جائے گی تو اسی دن اصل میں زندگی کا مزہ آئے گا. کسی پردہ نشین کی یاد بھی پردہ نشین نکلی،
कभी दिल में जो आ बैठी तो फिर दिल से नहीं निकली। अल्लाह की याद बैठ जाए दिल में तो जिंदगी का लुत्फ आ जाए। आप यकीन करें, एक बात को समझने में बीच में रुक के कहता हूं, अल्लाह की जात में दवाम है, सिफात में दवाम है, अल्लाह की हयात असल हयात है। हम सुस्त पड़ जाते हैं, हम कमजोर हो जाते हैं, हम मुजमहिल हो जाते हैं, अल्लाह के नाम से जिंदगी मिल जाती है। अल्लाह के नाम में ताकत बहुत है। जब दिल में अल्लाह की याद रहेगी, आप देखें कि दिल की ताकत कहां से कहां पहुंचेगी। ओहो, कैसे लोग होते थे, हजरत शाह अब्दुल कादिर जीलानी, शाह अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ एक जवान को लेकर आए कि हजरत ये अचानक मुर्तद हो गया, काफिर हो गया, मुसलमान का लड़का जवान। हजरत ने फरमाया, भाई हम क्या हैं, पहले लोग ऐसे हुआ करते थे कि अल्लाह कह दे और दिल पलट जाए, यही जो कहा अल्लाह इसी में उसका दिल पलट गया और वो वापस आ गया। हजरत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह को देवबंद की जामे मस्जिद में जुमे की नमाज से पहले कहा कि हजरत कुछ बयान कर दें, एक किताब रखी थी हदीस की, उठाई और तर्जमा करना शुरू कर दिया। इमाम रब्बानी ने देख के तर्जमा करना शुरू कर दिया, अचानक दरमियान में कोई बात आई तो फरमाया अल्लाह, बस पता चला कि मजमे की हालत बदल गई, कोई रोने लगा, कोई गुमसुम हो गया, कोई तड़पने लगा। और हजरत मौलाना याकूब साहब रहमतुल्लाह अलैह करीब बैठे थे, सदर मुदर्रिस दारुलूम, उन्होंने देखा कि सर झुकाए बैठे हैं और मजमे की हालत बदली हुई है। उन्होंने घुटने पे हाथ रखा, आहिस्ता से कहा हजरत बस, फिर कहा अल्लाह, सारा मजमा सुकून से हो गया। ये ताकत दिल में आती है, ये ताकत दिल में पैदा होती है अल्लाह की याद से, इसलिए कि अल्लाह का नाम दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है। जिस दिल के अंदर अल्लाह का नाम रहेगा वो दिल भी दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बन जाएगा। यही होता है हिंदुओं और मुसलमानों का मुनाजरा। मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह बैठे हैं पीछे मदद के लिए, किताबें वगैरह हवाले देने के लिए, मुनाजिर खड़े हैं बात करने के लिए, और मुसलमानों के मुनाजिर बोल नहीं पा रहे, चल नहीं पा रहे, झिझक रहे हैं, अटक रहे हैं, बात करते हुए डर रहे हैं, और हिंदुओं का मुनाजिर गालिब आ रहा है। एक बुजुर्ग एक आलिम को तश्वीश हुई, उन्होंने इधर उधर देखा तो पता चला कि पीछे एक पंडित बैठा है और सर झुकाए बैठा है। पता चला कि वो तवज्जो डाल रहा है, उसकी तवज्जो का असर इधर उल्टा पड़ रहा है। ये हो रहा है कि मुसलमान मुनाजिर परेशान। आलिम उसने आके हजरत से कहा, हजरत मान खलील अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह, कि हजरत उधर बैठा हुआ एक पंडित गड़बड़ कर रहा है। हजरत ने कहा बहुत अच्छा, सर झुका लिया। चंद ही मिनट के अंदर देखा वो घबरा के वहां से उठ के चल दिया और मुसलमान मुनाजिरीन का लहजा बदल गया, ताकत आ गई, बयान अच्छा हो गया। हमारे हजरत रूस में थे, एक जगह फोन करने के लिए उस जमाने में बुक करानी पड़ती थी कॉल, इंतजार में बैठे थे बेंच पर, साथ वाले आदमी बुक करा रहे थे कॉल इंतजार में। हजरत ने महसूस किया कि दिल पर कोई असर पड़ रहा है, आंख खोल के देखा तो बराबर में एक बैठा हुआ है, वहां एक तहरीक है कृष्णा के नाम से जो हिंदू बनाती है और वो दिलों पर ही असर डालते हैं, मुराकबा वो भी करते हैं, मेडिटेशन जिसको कहा जाता है। हजरत ने महसूस कर लिया कि ये मेरे दिल पे तवज्जो डाल रहा है, हजरत ने भी सर झुका लिया। चंद मिनट के बाद घबरा के वो कहने लगा कि आप कौन हैं? हजरत ने फरमाया क्यों, क्या हुआ? कहने लगा आपने तो मेरा सब कुछ छीन लिया, क्या कौन है आप? घबरा के बात करने लगा। हजरत ने फरमाया कि आपने इब्तिदा की थी, मैंने नहीं छेड़ा था, शुरू तो आपने किया था, बस साथ हो गया, मुसलमान हो गया, हाँ ईमान। ये दिल के असरात होते हैं, ये दिल की ताकत होती है। तो दिल में ताकत जो आएगी वो अल्लाह की याद से आएगी, बस यही एक रास्ता है। तो हर वक्त अल्लाह को याद करना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, काना यज़कुरुल्लाह फी कुल्ली अहयानिही, हुजूर हर वक्त अल्लाह को याद रखते थे, तो ये सुन्नत है कि हर वक्त अल्लाह को याद रखा जाए।
سنتوں کی سمجھ بھی مشائخ کے یہاں جا کر آتی ہے صحیح معنی میں. ہم بچپن سے حافظ قرآن اور ساری دنیا میں حفظ قرآن کو دیکھتے آئے ہیں, حضرت کی زبان سے سنا تو سمجھ میں آیا. حضرت نے فرمایا قرآن کا حافظ ہونا حضور کی سنت ہے. کیا خیال ہے, آتا ہے, آیا کبھی ذہن میں؟ کتنے مولانا صاحب بیٹھے ہیں, حافظ بیٹھے ہیں, سب نے حفظ کیا ہے, یہ ذہن میں کبھی نہیں آیا کہ یہ سنت بھی ادا ہو رہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حافظ قرآن تھے, جبریل علیہ السلام کے ساتھ دور کرتے تھے, تو حفظ کرنا یہ حضور کی سنت ہے. حافظ ہو کر آدمی ایک سنت پوری کر رہا ہے. سبحان اللہ, اللہ ہمیں اور ہمارے بچوں کو اور ہماری نسلوں کو سب کو یہ سنت پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو بہرحال اللہ کو ہر وقت یاد رکھنا, یہ ایک مشق کرنی ہے. مشق اس طرح ہوگی کہ بار بار ذہن میں لاتے رہیں اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, پھر کام میں لگ جائیں گے, بھول جائیں گے, بھولیں گے, پھر خیال آئے گا میں بھول گیا تو یاد آ جائے گا, پھر بھولیں گے پھر یاد آئے گا. یہ وہ بات ہے بالکل جس کو ہم نے دیکھا ہے, لیکن آہستہ آہستہ عادت پڑ جائے گی. اللہ کو یاد رکھیں. پانچواں کام یہ ہے کہ تھوڑی دیر بیٹھ کر اللہ کو یاد کریں, مراقبے کی شکل میں باوضو قبلہ رخ بیٹھ جائیں. کہاں بیٹھیں, کب بیٹھیں, آپ جانیں. دکان میں بیٹھیں, گھر میں بیٹھیں, مسجد میں بیٹھیں, جہاں آپ کو ایک سوئی ملے وہاں بیٹھیں. بس ایسی جگہ بیٹھیں کہ کوئی زیادہ دیکھے نہ, تو آپ کو وہ نہیں ہوگا تکلف. شروع شروع میں تکلف ہوتا ہے کہ بھئی یہ کون بیٹھ گیا آنکھ بند کر کے بزرگی دکھانے کے لیے, کوئی تبصرہ بھی کرتا ہے. تو تنہائی میں بیٹھیں, جب چاہیں دن میں رات میں, اپنے بستر پہ کر لیں, پاک بستر پہ. بہرحال باوضو قبلہ رخ بیٹھ جائیں آنکھ بند کر کے, اور سوچیں کہ اللہ کی رحمت میرے دل میں آ رہی ہے. اس کی کیا دلیل ہے کہ دل میں آ رہی ہے؟ انا عند ظن عبدی بی, استدلال ہے باقاعدہ. بندہ جو گمان کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ, اللہ تعالیٰ ویسا ہی معاملہ کرتے ہیں. بندہ بیٹھا ہے یہ سوچ کر کے اللہ کی رحمت میرے دل میں آ رہی ہے, تو اللہ کی رحمت تو ضرور آئے گی, رکے گی نہیں. اور جب اللہ کی رحمت آ رہی ہے تو گناہوں کی سیاہی جا رہی ہے, دھل رہی ہے. بس یہ سوچ کر بیٹھ جائیں, اور بیٹھے ہوئے یہ سوچنا ہے کہ دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے. جب دل کا وہاں سے رابطہ ہو گیا تو اب دل اللہ اللہ, حقیقت یہ ہے, آپ یقین کریں دل تو تلاش میں ہے کہ اسے اللہ اللہ کرنے کا موقع ملے. ہم نے اسے ادھر ادھر کی چیزوں میں پھنسا رکھا ہے تو وہ خراب ہو رہا ہے. لیکن جس دن آپ دل کو موقع دیں گے, پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کا دل کس کے نام پہ دھڑکتا ہے, آپ کا دل کیسے لرزتا ہے. حقیقت میں حرکت محسوس ہوگی آپ کو, وائبریشن محسوس. چند ہی دنوں کے اندر یہ کیفیت ہو جائے گی کہ دل کی دھڑکن ہاتھ رکھنے سے بھی پتہ چلے گا. ایک چیز یاد آ گئی, لمبی ہو رہی ہے بات. ہمارے حضرت نوجوان تھے, 17 سال 16 سال کے, مسجد میں جماعت آئی. حضرت بھی جایا کرتے تھے جماعت میں. مسجد میں جماعت آئی تو یہ ارادہ کیا کہ رات میں جماعت کے ساتھ مسجد میں رہیں گے. کالج میں پڑھتے تھے, پہلے ہی سے تعلق تھا بزرگوں سے. خواب میں دیکھا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے, انہوں نے دل پر انگلی رکھی, آنکھ کھل گئی. دل کی دھڑکن کا یہ عالم اللہ اللہ کی کیفیت کے ساتھ, کہ باقاعدہ یہاں دھڑکتا ہوا نظر آ رہا ہے. کپڑا باندھا کرتے کے نیچے, سینے کے اوپر کپڑا باندھا تاکہ اوپر سے پتہ نہ چلے کہ دل ہل رہا ہے. ایک بزرگ کو خط لکھا جلدی سے, کسی صاحب نے سے تعلق تھا, انہوں نے لکھا, جواب آیا کہ اس آدمی کو فوراً کسی اہل حق شیخ سے بیعت کر لینی چاہیے, اس سے اللہ تعالیٰ بڑا کام لیں گے. تو تھوڑی دیر بیٹھ کر مراقبہ کرنا ہے اور سوچنا ہے. جتنی دیر بیٹھیں سوچتے رہیں کہ دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے, زبان سے کچھ نہیں بولنا, خاموش بیٹھے سوچتے رہیں دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے, ہم سن رہے ہیں. جب عادت ڈال لیں گے نا تو پھر یہ عادت پڑ جائے گی کہ جہاں سر جھکایا دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی. الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوان گانے عشق, آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے. اور پھر محسوس کریں گے آپ, میں سچ کہتا ہوں, مسجد میں بیٹھ کر کہتا ہوں کہ محسوس کریں گے
दुनिया में लज्जतें आपने बहुत सारी देखी होंगी, मिठाई भी बड़ी लजीज लजीज खाई होगी। हम तुर्की गए तो वहां बकलावा मिठाई एक यहाँ भी बनने लगी, अब बकलावा थी वो कहने लगे कि ये खाइए, हमारे यहाँ ये कहा जाता है कि जिसने बकलावा नहीं खाई उसने तुर्की में कुछ भी नहीं खाया, इतनी शानदार मिठाई। मिठाइयों के मजे आपने देखे होंगे और भी लज्जतें चखी होंगी तरह तरह की, लेकिन जब ये लज्जत महसूस करेंगे तो पता चलेगा असली लज्जत का अब तक पता ही नहीं था। असल लज्जत तो ये है, दुनिया का सबसे लजीज काम है अल्लाह की याद। दुनिया की सबसे ज्यादा लज्जत और फरहत इंसान को अल्लाह की याद में होती है। तो रोजाना थोड़ी देर मुराकबा करना है, 15 मिनट 20 मिनट आधा घंटा, जिससे जितना हो सके और जितना बढ़ा सकें बढ़ाएं। एक नशिस्त में भी जरूरी नहीं है, थोड़ी थोड़ी देर बार बार करें, फायदा होता रहेगा। यकीन करें जिंदगी बदलनी शुरू हो जाएगी और बदलती चली जाएगी। मुनासिब नहीं है, वरना मैं यहाँ उठाकर खड़े करके दिखाता वो नमूने जो सिर्फ इतना काम करने से बदल गए। यहाँ बैठे हैं बहुत सारे लोग ऐसे कि जिनकी जिंदगियाँ बदली हैं, अखलाक बदलते हैं, हुलिया बदल जाता है, मिजाज बदल जाता है, आसानी हो जाती है गुनाह छोड़ने में, आसानी हो जाती है इबादत करने में। अल्लाह मुझे भी और आपको भी सबको तौफीक दे।